बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हज़रत हकीम तारक महमूद साहब हमें बताएंगे कि अगर आप परेशान हैं, कर्जे में घिरे हुए हैं, किसी भी किस्म की बीमारी में मुब्तला हैं, कुछ भी परेशानी है आपको, हर किस्म की परेशानी सिर्फ एक तस्बीह पढ़ने से दूर हो सकती है। दुरूद पाक की एक तस्बीह रोज़ाना पढ़ने से आप हर किस्म की परेशानी, बीमारी, मुसीबतों से निजात हासिल कर सकते हैं। वो दुरूद पाक किस तरीके से पढ़ना है इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा, तो मेरे साथ साथ देखें ये वीडियो। और जिसने भी मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें, ताकि इस तरह की अच्छी और मुफीद वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो चलें देखते हैं वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु लिअहलिहा अम्मा बाद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तरसलहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। वो दानाए सबुल खत्म रसूल मौलाए कुल के जिसने गुबार राह को बख्शा फरोग वादी सीने। देखी नहीं अगर किसी ने शान मुस्तफ़ा, देखे कि जिब्राइल है दरबान मुस्तफ़ा। देखी नहीं अगर किसी ने शान मुस्तफ़ा, देखे कि जिब्राइल है दरबान मुस्तफ़ा। इस्लाम का ज़माने में सिक्का बिठा दिया, अपनी मिसाल आप हैं यारान मुस्तफ़ा। मेरे हजार दिल हों तसद्दुक हुजूर पर, मेरे हजार दिल हों तसद्दुक हुजूर पर। मेरी हजार जान कुर्बान मुस्तफ़ा, मेरे हजार दिल हों तसद्दुक हुजूर पर। मेरी हजार जान कुर्बान मुस्तफ़ा। रिश्ता मेरा खुदा की खुदाई से टूट जाए, रिश्ता मेरा खुदा की खुदाई से टूट जाए। छूटे मगर न हाथ से दामान मुस्तफ़ा, छूटे मगर न हाथ से दामान मुस्तफ़ा। लाए न क्यों ये नगमा मलाइक को वजद में, लाए न क्यों ये नगमा मलाइक को वजद में। गाता है जिसको बुलबुले बुस्तान मुस्तफ़ा। देखी नहीं अगर किसी ने शान मुस्तफ़ा, देखे कि जिब्राइल है दरबान मुस्तफ़ा। हजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जिसके दिल में एहसानात का इस्तेहज़ार आ गया, इस लफ्ज़ पे गौर करें, एहसानात का इस्तेहज़ार। सारी जहान के मुझे जितने मोहसिन मिले हैं, सारे मोहसिन हैं, मोहसिन होंगे और हैं, लेकिन जो एहसान मेरे आका कमली वाले हजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का है, वो किसी और का नहीं। हजूर के एहसानात का इस्तेहसार। सिर्फ जिंदगी में रोजाना एक तस्बीह पढ़ें या सुबह शाम एक तस्बीह पढ़ें दरूद पाक की, पर पढ़ें ऐसी कि जिसमें मुझे अपने वजूद की फनाइयत हो, और फिर अपने वजूद को कमली वाले के कदमों में फना करके एक तस्बीह पढ़ के देखें। कुछ दिन मश्क होती है, कुछ दिन मश्क होती है, और कुछ दिन के बाद फिर कुछ दिन के बाद मश्क होती है, मश्क होती है, और कुछ दिन के बाद फिर एक अजब नजारा होता है। चार मरहले हैं, गौर से सुने। पहले तसव्वुर बनता है, फिर तवज्जो मिलती है। वो क्या नजारा होता है? वो नजारा ये होता है, पहले जालियां सामने आती हैं, पहले तसव्वुर बनता है, फिर तवज्जो बनती है, फिर एहसास बढ़ता है,
اور پھر جلوہ ملتا ہے، پھر احساس بڑھتا ہے۔ ایسے نا بندہ آنکھ بند کر کے ایسے ایسے ہاتھ لگا کے ایسے دیکھتا ہے، یہ دیوار ہے، ٹھیک، یہ دروازہ ہے، یہ دروازے کا کنڈا کھولنا ہے، پھر ایسا، ہاں یہ دروازے کا ہینڈل ہے، کنڈا ہے، اب میں نے اندر جانا ہے، چونکہ اندھیرا ہے، یہ روشن کرے گا اندر کے اندھیرے کو۔ یہ ایک دفعہ ایک تسبیح پڑھی ہوئی ہے۔ اب مرحلہ، پہلا مرحلہ کیا ہوگا؟ پہلا مرحلہ تصور بنے گا کہ حضور کے قدموں میں اپنا سب کچھ فنا کر دیا، اور حضور کے قدموں میں اپنا سب کچھ ختم کر دیا، میں چوکٹ مصطفیٰ پہ میرا سب کچھ فدا ہو گیا، حضور کی جوتیوں کی خاک میرا سرمہ ہے، اور میں حضور کی جوتیوں کے قدموں کی خاک ہوں۔ اور اسی تصور کے ساتھ میں حضور کی جالیوں کے سامنے بیٹھا ہوں اور درود پاک پڑھ رہا ہوں، بس۔ یہ تصور ہو، پہلے کیا بنے گا؟ تصور بنے گا۔ یہ تصور ہو، صرف ایک تسبیح، صبح پڑھ لیں، شام پڑھ لیں، 2 وقت پڑھ لیں، اچھی بات ہے، پڑھنی چاہیے کم از کم 2 تسبیح۔ ایک تصور کے ساتھ، اس تصور، پہلے تصور بنے گا، ٹوٹے گا، بنے گا، ٹوٹے گا، بنے گا۔ چھوٹا سا تھا تو میرے بیٹے نا مجھے اپنی بچپن کی کہانیاں سنواتے ہیں، کہہ رہے سنائیں، آپ کیا کرتے تھے؟ میں نے کہا کتابیں ہوتی تھی، میں ہوتا تھا، یا پھر میں مکان بناتا تھا۔ یہ لکڑی کے کانے نہیں ہوتے، یہ میرے سریے ہوتے تھے، سریے کا جال بناتا تھا، لکڑی کے کانے، اور مٹی کے اندر بھوسا ڈالتا تھا، پھٹتی نہیں تھی۔ ایک پرانی سی پلیٹ تھی، پہلے میں نے نیچے شیٹرنگ کی، اینٹیں رکھ کے اوپر کاغذ رکھ کے ایک پلیٹ اوپر رکھی، پرانی تام چینی ہوتی تھی، تام چینی کی ایک پلیٹ تھی پرانی ٹوٹی، وہ رکھ کے کانوں کا جال بچھایا، اوپر گارا بھرا، گارا بھرنے کے بعد اور بھوسا زیادہ ڈالا، صاحب کا تجربات نے بتایا کہ بھوسا تھوڑا ہو تو چھت پھٹ جاتی ہے، خوب کر کے بھر کے 8 دن کے بعد شیٹرنگ نکالی، پلیٹ نکالی، نیچے ایک نمونہ تھا، نیچے ایک نمونہ تھا، ڈیزائن تھا، میں پھر یہ گھر بناتا تھا، اور اس گھر کے اندر ایک چھوٹا سا ممبر بناتا تھا، چھوٹا سا ایک ممبر بنا ہوا ہے، اور یہ بندے بیٹھے ہوئے ہیں سارے، پھر اس کے بعد دوسرا فلور بناتا تھا، پھر تیسرا فلور بناتا تھا، پھر میرے پاس خرگوش ہوتے تھے، اس میں خرگوش داخل کر دیتا تھا۔ اب یہ سارے بندے بیٹھے ہیں اور یہ خرگوش بیٹھ کے ذکر کر رہے ہیں، تسبیح کر رہے ہیں، اور اندر سارے بندے بیٹھے ہیں، اس ممبر کے اندر سے ایک محفل لگی ہے، درس چل رہا ہے۔ یہ ایک تصور تھا، ایک میں نے خواب دیکھا، اور یہ خواب بارہا دیکھا۔ میرا گھر ہے، میرے گھر سے آگے میرے سگے چچا کا گھر تھا ہمارا، میرے گھر کے دروازے سے لے کر میرے سگے چچا کے گھر تک لائن ہے ایک لمبی لوگوں کی، اور لوگ مجھ سے دعا لینے آئے ہوئے ہیں۔ میں کہتا تھا یہ عجیب خواب ہے، مجھے کون جانے، اور میری کیا اوقات، اور ابھی تک یہی ہے۔ یا بہت زیادہ میں نے زندگی میں خواب دیکھا، ابھی بھی دیکھتا ہوں، اڑ رہا ہوں، کوئی بندہ کہتا ہے اتنا اونچا تو چلا گیا، کہہ رہے میں بھی تو، اس کو ایسے ساتھ پکڑا، وہ بھی اڑنا شروع ہو گیا، اس کو اٹھا کے، اور وہ نیچے دیکھتا ہے، اتنا 1 سیکنڈ میں اتنا اونچا لے آیا، میں کہا ہاں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اسے اونچا جانا ہے، اس کو ایسے پکڑا اور اس کو اونچا لے گیا، خود بھی اونچا چلا گیا، اڑ رہا ہوں۔ خواب اپنے بس میں نہیں ہوتے، خواب اپنے بس میں نہیں ہوتے۔
پہلے تصور بنائیں کہ حضور کے سامنے میری اپنی حیثیت فنا ہے اور میری زندگی بالکل بیکار ہے اور میں زندگی میں فنا ہوں، میں زندگی میں فنا ہوں اور میری کوئی حیثیت نہیں ہے، میری کوئی حیثیت نہیں، میری کوئی حیثیت نہیں۔ اس کیفیت کے ساتھ، اس حیثیت کے ساتھ، اس کیفیت کے ساتھ ایک تسبیح درود پاک پڑھیں، پھر یہ تصور بڑھے گا۔ تصور جب بڑھے گا اگلا مرحلہ کیا ہوگا؟ توجہ ہوگی، توجہ ہوگی اور بہت توجہ بنے گی، اور وہ جو توجہ ادھر ادھر ٹوٹ جاتی تھی، کبھی اس طرف کبھی اس طرف کبھی اس طرف۔ ہمارے ہاں ایک بی بی ہوتی تھی، اس کو بی بی کہتے تھے، سچی بی بی، بوڑھی اماں تھی، وہ آدھے دن کا روزہ رکھتی تھی، صبح ناشتہ کر لیتی تھی، دوپہر کو کھانا کھا لیتی تھی، آدھے دن کا روزہ رکھتی تھی، اور پھر ایک قصہ سناتی تھی، پھر اس کے لیے سوٹ کپڑے چیزیں لیے جاتے تھے، پھر وہ دعا کرتی تھی۔ اچھا اب دیکھیں، میں خود بیٹھا تھا، قصہ سناتے ہوئے گرمی آ گئی، چھوکری کو کہتے ہو چھوکری طوطے کو دھوپ آ گئی ہے، طوطا نا پڑا ہوا تھا، رات کو باہر رکھا تھا، اب گرمی میں اس کے پنجرے پہ دھوپ آ گئی۔ اچھا اس کے بعد بچی کو کہتی تھی کہ وہ جو لیلا ہے بکری کا بچہ، وہ بھوکا کھڑا ہے، اس کو دھوپ آ کے اس کو ہٹا لے۔ اور یہ سارا آدھے دن کا روزہ ہے اور یہ قصہ بھی پڑھا جا رہا ہے، سارے کام ساتھ ہو رہے ہیں، سارے ہو رہے ہیں، اور اس کے بعد دعا مانگی جا رہی ہے، دعا کے اوپر بھی کسی نے کوئی غلطی کی تو اس کو وہیں ٹوک رہے ہیں، ہاتھ بھی کھڑے ہو رہے ہیں، اور ساتھ بیٹھا بڑا معصوم شکل میں بڑے خوشو خصو سے بیٹھا آمین کہہ رہا ہے، اور میں بھی آمین کہہ رہا ہوں۔ ایک زندگی یہ ایک عکس دیکھا اللہ نے خود لگتا ہے جان بوجھ کے دکھایا، فرمایا وہ دعا جس میں اللہ کا استحضار اور توجہ نہ ہو اللہ کی بارگاہ میں نہیں پہنچتے۔ اور ایک حدیث سناؤں، سرکار کا فرمان کا مفہوم ہے اللہ غافل دل کی دعائیں نہیں سنتا، اللہ غافل دل کی دعائیں رد کر دیتا ہے۔ جس میں الفاظ کہاں ہو، دعا کہاں ہو، ہاتھ کہاں ہو، سوچے کہاں ہو اور جذبے کہاں ہو۔ تو دوسرا مرحلہ کیا ہے؟ توجہ بنے گی، جو ادھر ادھر توجہ ہو جاتی ہے وہ توجہ بہترین بنے گی۔ اور تیسرا مرحلہ ہے تصور۔ تیسرا مرحلہ ہے تصور، ٹھیک؟ تیسرا مرحلہ، اچھا چلو شکر ہے آپ جاگ رہے ہیں تو مجھے بھی جگا دیں۔ تو پہلا مرحلہ کیا ہے؟ تصور، دوسرا مرحلہ توجہ، اور تیسرا مرحلہ احساس، کہ یہ ایک احساس سا ہوگا کوئی چیز ہے پر نظر نہیں آ رہی، ہے صحیح، وجود ہے پر نظر نہیں آ رہی۔ اور چوتھا مرحلہ جلوہ ہوگا، جلوہ ہوگا۔ ان کیفیتوں کے ساتھ درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک تسبیح، یا اللہ دنیا میں ایسی جگہ کوئی کہیں ہوتی، اکیلے بیٹھے رہتے یاد تیری دل نشی ہوتی، نہ دولت سے نہ دنیا سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے۔ ایک تسبیح ایسی ہو جس ایک تسبیح کے اندر میرے آقا کی محبتوں کا استحضار، ادب کا خیال، احسانات کا خیال، آپ کی عظمتوں کا خیال، ساری ایک تسبیح ایسی، وہ آپ کی ایک تسبیح زندگی کے کائنات کو بدل کے رکھ دے گی، وہ ایک تسبیح زندگی کے نظام کو بدل کے رکھ دے گی۔
اور پھر سچا جلوہ ہوگا دیدار مصطفیٰ، کملی والے کا دیدار ہو۔ میں اپنے حضرت کو دیکھ لیتا تھا کہ آج حضور کو، میرے مرشد کو حضور کا دیدار نہیں ہوا، وہ تھے جن کو روز دیدار ہوتا تھا۔ میں اپنی بات نہیں کر رہا، مرشد کی بات کر رہا ہوں۔ میں تو ترستا ہوں کہ اللہ کرے زندگی میں ایک دفعہ ہو جائے، ایک دفعہ ہو جائے انشاءاللہ۔ اللہ آپ کے مجمع کی برکتوں کے توفیل اللہ انشاءاللہ بار بار آپ کو بھی کرائے، مجھے بھی کرائے، آپ کو بھی کرائے اور مجھے بھی کرائے۔ جلوے اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ جلوے دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر ایک تسبیح ایسی پڑھ لیں جسے ایک تسبیح کے اندر آپ نہ ہوں، کوئی نہ مجھ کو یاد رہے۔ یا اللہ یاد میں ایسی یاد میں تیری سب کو بھلا دوں، کوئی نہ مجھ کو، بس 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 بس۔ اگر یہ عمل تسبیح خانے میں نہ ہوا پھر بولو کہاں ہوگا؟ اگر یہ تسبیح خانے میں حقیقت نہ ملی پھر کہاں ملے گی؟ سوچو تو صحیح۔ گھر چھوڑا، گھر کی مسحریاں اور بستر چھوڑے۔ ہر بندہ اپنے گھر کا شہزادہ ہوتا ہے، گھر والوں کو پتہ ہے اس کا یہ شیڈیول ہے، اس کا یہ نظام ہے۔ جاگ کے مجھے دیکھ رہے ہیں، مجھے دیکھتے رہیے۔ سونے والی حقیقت یہ ہوتی ہے، دونوں بازو ٹانگوں میں لے کے کہا یہاں تک پہنچنا میرا کام ہے، نیند آ جانا پھر آگے تیرا کام ہے۔ گھر چھوڑا، سارا نظام چھوڑا، سب کچھ چھوڑ کے بھی یہاں وہ توجہ، وہ دھیان، وہ استحضار، وہ کیفیتیں، وہ وجدان نہ پایا، پھر کچھ نہ پایا۔ زمین بدلی، زماں بدلے، مکین بدلے، مقام بدلے، نہ تو بدلا نہ میں بدلا، تو پھر بدلا تو کیا بدلا؟ سارا کچھ چھوڑا، سارا کچھ چھوڑا، اور ایک تسبیح کا ہمیں درود پاک کا ساری زندگی استحضار نہ ملا، اور ساری زندگی ایک تسبیح بھی ایسی نہ ملی جس میں میرا وجود فنا ہو جائے اور میں آقا کے جلوے میں فنا ہو جاؤں، اور میری حیثیت کوئی حیثیت نہ رہے، میرا مقام کوئی مقام نہ رہے، میرا وقار کوئی وقار نہ رہے، میری عزت کوئی عزت نہ رہے۔ یہ اگر درود پاک اگر ایک تسبیح بھی مل جائے، ایک تسبیح مل جائے، اور یہ مشق کر لیں، عشرہ ہے، سارا دن بالکل فارغ ہیں، اللہ اپنے غیب کے خزانے سے تسبیح خانے میں اچھا کھلا رہا ہے اور اچھا پلا رہا ہے۔ میری چاہت ہوگی، میری کوشش ہوگی، اگر میرے اوپر ذمہ داریاں نہ ہوئیں کہ میں آپ کے ساتھ آخری عشرے کی ساری افطاری کروں، کل بھی آپ کے ساتھ تھا، آج بھی آپ کے ساتھ تھا، میں دیکھتا ہوں بس جہاں جگہ کی ترتیب میں پھر وہیں بیٹھ جاتا ہوں، کوئی میرا نظام نہیں ہے کہ کہاں بیٹھوں گا۔ انہوں نے مجھے کہا آپ کے لیے مسند چیز بنائی جائے، میں کہ نہیں، یہ سارے شہزادے ہیں، یہ کملی والے کے سچے مہمان ہیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا مجھے مزہ آتا ہے، ان کے ساتھ بیٹھوں، ان شاہی مہمانوں کے ساتھ بیٹھوں۔ آپ سارے شاہی مہمان ہیں۔ جو نسبت مصطفیٰ اور نسبت اللہ کے ساتھ آئے گا اس سے بڑا کوئی شاہی مہمان ہوگا؟ جس کے ساتھ نسبت اللہ اس کے حبیب کی جڑی ہوئی ہوگی، اس سے بڑا کوئی معزز ہوگا؟ آج مجھے ایک تکلیف پہنچی، بہت زیادہ تکلیف ہوئی، بہت تکلیف ہوئی، اور اس کو میں اپنا قصور کروں گا، میں آپ سے معافی مانگوں گا۔ اسی جگ کی پیالی میں چائے پیئیں، اسی میں شربت پیئیں، اسی میں چائے پیئیں، اسی میں پانی پیئیں، ہمارے پاس گلاس نہیں ہے آپ کو دینے کے لیے۔ ایسی پریشانی، میں مجرم ہوں آپ کا، میرا قصور، میرا قصور۔ جگ دے دیے، گلاس نہیں دیے، کیوں نہیں دیے؟
उसी प्याली में पानी पी रहे हैं, उसी में शरबत पी रहे हैं, उसी में चाय पी रहे हैं। क्या तस्बीह खाने के असबाब लुट गए? क्या अल्लाह की मदद हट गई? क्या उसकी नजर से हम गिर गए? हाँ, ये उसकी नजर से गिरने के तरीके हैं कि उसकी नजर से हम गिर जाए। शाही मेहमानों के साथ ये तरीका। उसी प्याली के अंदर तीनों काम हो रहे हैं। चाय की प्याली है, अच्छा फिर क्या होता है? वो चाय की प्याली ठंडी होके चाय शरबत बन जाता है। वो आशिक दीवाने हैं, वो चुप करके पी के कोई शिकवा मुंह पे नहीं लाएंगे, क्योंकि आशिक के मुंह पे शिकवा नहीं होता, आशिक के मुंह पे शिकायत नहीं होती, आशिक के मुंह पे शरारत नहीं होता, आशिक लड़ाई झगड़ा एतराज नहीं करता, आशिक के मुंह पे एतराज नाम की चीज नहीं होती। वो आशिक कहता है लुत्फे सजन दम बदम कहरे सजन गाह गाह इवी सजन वाह वाह ते ऊवी सजन वाह वाह। ये आशिक का मिजाज है। आप तो इश्क की दुनिया में लुटे हुए हैं। तुझ पे सब घर बार लुटा दूं, खाना दिल आबाद रहे। अब तो घर बार लुटा के छोड़ के घर बार यहां आए हैं और हमारे पास एक गिलास ही ना हो देने के लिए। उसी प्याली में चाय हो, उसी में पानी हो और उसी में शरबत हो। इसे मैं अपना कसूर समझता हूं, मैं आपसे माफी मांगता हूं। बहुत दुखी हूं। ये मेरे खिदमत वालों को एहसास करना चाहिए था, मेरा कसूर है। क्या आपके घर के करीब मस्जिद नहीं थी? वहां तक आप बैठ जाते? सारी मस्जिदों को छोड़ के, सारे जमाने को छोड़ के, सारी दुनिया को छोड़ के तस्बीह खाने में दुनिया टूट पड़ी है। खवातीन भी मर्द भी टूट पड़े हैं। क्या आपके यहां कोई जगह नहीं थी? पर क्या करूं मैं? अल्लाह मेरे साथियों के दिल दिमाग और दुआ को कबूल कर ले। जान माल वक्त लगाया, दिल दिमाग और दुआ ना लगाई। मैं कहता हूं अल्लाह से मनवाओ, अल्लाह तो कबूल कर ले, अल्लाह तो कबूल कर ले। लगता है अभी कबूल नहीं हुआ। एक तस्बीह ऐसी हो जिसमें इश्क हो, जिसमें डूब जाना हो, जिसमें फनाइयत हो। आज मैंने महसूस किया एक नंबर हाल में जो तिलिस्मात थे उसमें लोग परेशान थे, लोग वो अमल करना चाहते हैं। उन तिलिस्मात वाले हाल में बहुत ताकतवर अमाल पड़े हैं, बहुत ताकतवर दुनिया पड़ी है और बहुत हैरत अंगेज उसमें मुश्किलात का हल पड़ा है। हमने कुरान तिलावत नफिल वाले वहां बिठा दिए, हमारे पास जगह नहीं, मजमा बहुत ज्यादा है। मैंने कहा तबर्रुकात वाले हाल में इन हस्तियों की छाए मोछाओं में बैठ के पढ़े। क्या तबर्रुकात हैं! हुजूर के रोजे का गिलाफ और आका के काबा का गिलाफ और रियाजुल जन्नत की कालीन और वो कालीन जिसमें बैठ के असहाबे सुफा और करोड़ों लाखों ने आंसू बहाए। और हजूर के रोजे पे फरमाया आज जो 70,000 फरिश्ता सुबह आया था और असर तक रहा था, कियामत तक फिर उसकी बारी नहीं आएगी। ये वो गिलाफ है जिसके ऊपर बरकतें रहमतें। इसी की छांव में बैठ के कोई नफिल पढ़ रहा, कोई दुआ कर रहा, कोई तस्बीह कर रहा, कोई तिलावत कर रहा, कोई अमल। आप हजरात को मैंने खुद वहां शिफ्ट किया, वहां मुंतकिल किया। जिस दिन खवातीन की तबरुकात की ज़ियारत होगी, घंटे 2 घंटे के लिए बस पर्दा लटका देंगे, आप हजरात से अर्ज कर देंगे और खवातीन ज़ियारत करके चली जाएंगे। तो फिर आप हजरात वहां दिन रात जो आमाल हैं उस छांव में बैठ के करें जो तबरुकात की छांव है, जो बरकत की छांव है। और उसी हाल में अगर बैठ के एक तस्बीह कि अल्लाह दुनिया में ऐसी जगह कोई कहीं होती, बस अकेले बैठे रहते याद तेरी दिल नशी होती। तन्हाइयों की कैफियत में
कोई दुनिया में साथ जितने बैठे हैं अपने आप को वहीं मैं तन्हा कर लूं। एक तस्वीर, बस एक तस्वीर। घर छोड़ा, सब कुछ छोड़ा, और अगर यहां आके नींद बढ़ गई, मोबाइल बढ़ गया और खाना पीना जो मुकद्दर का था वो मिला और महफिलें बढ़ गईं, तो फिर घर वालों को जाके क्या देंगे? मैं ये सवाल मस्तूरात से भी कर रहा हूं, आपसे भी कर रहा हूं। घर वालों ने बड़ी आसें रखी हुई हैं, घर वालों ने बड़ी उम्मीदें रखी हुई हैं, घर वालों ने बड़ी चाहतें रखी हुई हैं। ये आसें, उम्मीदें और चाहतें, ये आसें, उम्मीदें और चाहतें, ये घर वालों ने रखी हुई हैं, ये घर वालों ने रखी हुई हैं कि वहां हमारा बेटा, बेटी, अम्मा, बहन, रिश्ता, बीवी गए हैं, सुना है दरे यार पे बड़ी धूम है, वहां आशिकों का हुजूम है। तस्बीह खाने में गए हैं और तस्बीह खाने से झोलियां भर के आएंगे। कैसे भर के आएंगे? अपने पास कुछ होगा तो वहां जाके देंगे। बोलें, हजरत पीराने पीर शेख कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह एक बात फरमाते थे, एक बात फरमाते थे, सुनो गौर से, अपने दिल के मटके को गौर से सुनना, अपने दिल के मटके को तन्हाइयों में इतना भरो, इतना भरो, इतना भरो कि लोगों को छिलकता हुआ देना जो बाहर छिक लगे। अपना मटका खाली ना करना, ख्याल कर। इतना भरो, इतना भरो, भरने के बाद एक वक्त ऐसा आता है कि वो बाहर गिरना शुरू हो जाता है। वो गिरता पड़ता वो लोगों को देना, ख्याल करना, अपना मटका खाली ना करना। और ये मटका भरने के लिए अल्लाह ने आपको तस्बीह खाने में कबूल किया है। ये अल्लाह ने तस्बीह खाने में कबूल किया है। ये उसकी महबूबियत है, ये उसकी कबूलियत है, ये उसकी शफकत और अता है कि रब ने आपको कबूल किया है। ये उसकी इनायत है। जाग रहे, बाबा जी को उठा दो, उसकी अता है, उसकी इनायत है। एक तस्बीह, सारे अमल करें। मुझे यकीन है कि आप हजरात कुरान पाक के उस अमल को कर रहे होंगे जिस अमल के ऊपर या तव्वाब या करीम है। मुझे यकीन है आप में से कितने लोगों ने कुरान के 3-3, 5-5 खत्म कर लिए होंगे। किसी ने एक खत्म कर लिया होगा, किसी का कुरान का एक खत्म बाकी होगा। रोज कितने पारे पढ़े, रोज कितनी नवाफिल पढ़ी, रोज कितने तहज्जुद पढ़ी, रोज चाश्त, इशराक, अव्वाबीन कितनी पढ़ी। मुझे यकीन है कि फारिग होके आए ही इसी काम के लिए हैं। ये बताएं, इसी काम के लिए है। एक बंदे का ना बच्चा गुम हो गया, उसने अपने मुलाजिम को भेजा, किसी ने बताया कि बच्चा जो है वो लाहौर में गया है, किसी शहर में। उन्होंने कहा जी लाहौर में वहां जाके ना मैंने देखा था, ऐसे शक्ल का बच्चा था। उसने मुलाजिम को भेजा और मुलाजिम को भेजा, बच्चा लिया मेरा, तलाश करके लिया, तड़प रहा था। कोई 5-7 दिन के बाद उसका मुलाजिम आया तो उसके पास कुछ चीजें थीं। कहने लगा जी ये लाहौर की अनारकली की मिठाई है। अच्छा, उन्हें देखा ये क्या बात। उसने कहा ये लाहौर दाता साहब गया था, वहां की चादर ले आया हूं। अच्छा, ये क्या है। उसने कहा लाहौर शाही किले गया था, कमाल मंजर है। लाहौर मीनार पाकिस्तान के गया था, लाहौर मुगलिया दौर की पुरानी इमारतें हैं, फलां जगह गया था, फलां जगह गया था, फलां। उन्होंने कहा मेरा बच्चा, उन्होंने कहा वो तो भूल गया, मैंने तो बच्चे के लिए गया था, वो मेरा बच्चा कहाँ है। उसने कहा जी लाहौर की रंगीनियां ऐसी हैं, मैं लाहौर की रंगीनियों में ऐसा खोया कि आपका बच्चा भूल गया। घर छोड़ा, घर की लज्जतें छोड़ी, घर की बादशाहतें छोड़ी, घर की जिंदगी छोड़ी और तस्बीह खाने में आके मोहम्मदी बिस्तरे लगा दिए और तस्बीह खाने में आके अपने वजूद को फना कर दिया। अब यहां वजूद को फना करने के बाद भी फना न हुए तो फिर कहां हो गए। और अपनी चाहतों को अब लेके चल रहे हैं। और हम बाज़ औक़ात अगर किसी का कंधा लग गया तो कहते तू जानता नहीं मैं कौन हूं,
تو جانتا نہیں؟ جبلہ ابن اہم غسانی، جبلہ ابن اہم بہت بڑا سردار تھا، اس کے کپڑے کے اوپر کسی غلام کا پاؤں آ گیا اور اس نے طواف کے دوران اس کو تھپڑ مارا، اور پھر میں تو جانتا نہیں میں کون ہوں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین، ان کے پاس واقعہ ہوا اور کیس پہنچا تو فرمایا اس کے تھپڑ کا جواب تھپڑ ہوگا۔ کہا میں سردار ہوں؟ انہوں نے کہا نہیں، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ مٹا دے اپنی ہستی کو، یہاں تو جھولیاں بھر کے جانی ہیں، اگر جادو ہے وہ یہاں نہ ٹوٹا تو کب ٹوٹے گا؟ جناتی اثرات ہیں یہاں نہ ٹوٹیں گے تو کب ٹوٹیں گے؟ قرضے ہیں، بیماریاں ہیں، بے روزگاری ہے، باہر جانے کے دروازے اور راستے بند ہیں۔ میں ٹاپر بننا چاہتا ہوں، ملک قوم اور ماں باپ کے نام روشن کرنا چاہتا ہوں، وہ یہاں نہ ہوا تو کہاں ہوگا؟ بولے اور کہاں ہوگا؟ دن رات وہی عمل کرائے جا رہے، دن رات وہی وظیفے پڑھوائے جا رہے، دن رات وہی پیکج دیے جا رہے۔ پیکج کا وقت ہوا اور میں ادھر سو رہا یا ٹیک لگا کے اونگ رہا، اور اس وقت ملنے کا وقت تھا۔ اس لیے میں نے یہ واقعہ کئی دفعہ سنایا کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ، جو بندہ ان کی محفل میں اونگتا اور سوتا تھا، بندے پھر رہے ہوتے تھے، اٹھا کے پھینک دیتے تھے، وہ ہڈی ٹوٹے یا پسلی ٹوٹے۔ اور پتہ ہے لفظ کیا فرماتے تھے؟ ان کے الفاظ کا مفہوم بتا رہا ہوں، یہ عربی کے اشعار ہیں جو پڑھتے تھے۔ مفہوم یہ ہے، بارش ہو رہی ہے اور بارش ہو رہی ہے، اور مالک کی انس بن مالک، نہ امام مالک، انس بن مالک صحابی تھے، امام مالک ان کا نام ایک لفظ آتا ہے اور بھول گیا، اس کی محفل میں آ کے، ان کی کنیت ہے وہ اس میں لکھی تھی، ان کی محفل میں آ کے اگر تیرا پیالہ لبریز نہ ہوا تو بور کہاں ہوگا؟ تو اونگ رہا، تو سو رہا، تو غفلت میں بیٹھا ہے، تیرا پیالہ اوندھا اور موندھا ہے، اوندھا پیالے میں بارش کا ایک قطرہ نہیں جائے گا۔ لہٰذا تو اس قابل نہیں کہ مالک، امام مالک، انہوں نے اپنی کنیت بیان کی تو ان کی محفل میں بیٹھ سکے۔ اور پھر آگے اشعار کے عجیب الفاظ ہیں، نہ بیٹھ تو ہماری محفل میں، کیوں؟ کل کو تیرا دل نہیں بدلے گا، لوگ کہیں گے امام مالک کی محفل میں بیٹھنے والے لوگ ایسے ہوتے ہیں، تو ہمیں بدنام کرے گا۔ اشعار ہیں جن کا میں نے مفہوم بتایا کہ امام مالک کی محفل میں بیٹھنے والے لوگ ایسے ہوتے ہیں، تو جا کے اس محفل کو ہمیں بدنام کرے گا، جبکہ یہاں غفلت سے تو زندگی گزار کے گیا تھا اور وہی غفلت لے کے گھر چلا گیا۔ غفلت کی وجہ سے نہ تیرا دل بدلا، نہ من بدلا، نہ تیرے مسائل حل ہوئے، نہ زندگی کی قسمتیں بدلیں، نہ تقدیریں بدلیں، نہ بخت کی لکیریں ماتھے پہ لکھی گئیں۔ یہ غفلت تجھے آخر کار لے کے جب گھر جائے گی، جا کے تو مالک کو بدنام کرائے گا۔ امام مالک فرماتے تھے رحمت اللہ علیہ۔ ہم نے تو یہاں اپنی زندگیوں کی قسمتیں اللہ سے بدلوانی ہیں، مقدر بدلوانے ہیں۔ جو سارا دن اعمال ہو رہے، ذکر ہو رہا، تسبیحات ہو رہی، ذکر ہو رہا، یہ زندگی کے اعمال اللہ سے بدلوانے ہیں، اللہ سے نسلوں کی تقدیریں بدلوانی ہیں، اللہ سے نسلوں کا مقدر رزق لینا ہے۔ ایک منت کروں آپ سے، منت کروں یا نہ کروں، ایک درخواست کروں، اپنی نسلوں کو فقیر، منگتا، بھکاری، غریب، مفلس چھوڑ کے نہ جانا۔ جانا تو ہے، اپنی نسلوں کو فقیر، منگتا، بھکاری، مفلس، منگتا، در در کا چھوڑ کے نہ جانا۔ آپ کہیں گے یہ ہمارے بس میں نہیں، میں بھی کہوں گا سچ ہے ہمارے بس میں نہیں، لیکن برکت والے اعمال پہ اللہ اور اس کے حبیب کی نسلوں کے پلنے کے وعدے ہیں، یہ اعمال کرو، یہ ترتیب بناؤ، یہ اعمال کرو، میں تمہیں پالوں گا، تمہاری نسلوں کو پالوں گا۔ اللہ سچا، اس کا حبیب سچا، اس کے وعدے سچے ہے یا غلط کہہ رہا ہوں؟ اگر کہتے ہیں کہ مجھے کہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، ہمیں کوئی مثال سے سمجھاؤ، تو میں آپ کو مثال سے سمجھاتا ہوں۔ درباروں کے مجاور گدی نشین، ان کے اوپر کوئی مہنگائی کا اثر پڑا ہے؟ پڑے گا؟
इनके बड़ों ने बरकत वाले अमाल किए थे। ऐसी मजालिस महफिल में बैठ के हर अमल की कदरदानी जैसे आप हजरात कर रहे हैं, वो सुबह से पहले का अमल है, वो सुबह के बाद का अमल है, वो इशराक चाश्त का अमल है, वो जोहर के बाद का अमल है, वो असर का, जोहर के दरमियान का, वो तस्बीहात जिक्र तिलावत का, वो दुआओं का, वो नवाफिल का, वो अपने आप का कानों का रोजा, आंखों का रोजा, जज्बों का रोजा, तन्हाइयों का रोजा, जबान का रोजा, ये सारे के सारे निजाम को वो करके गए थे, अल्लाह से मनवा के गए थे। तो अल्लाह ने कहा ठीक है, तुमने मुझे राजी किया है, रिस्क और किस्मत के खजाने अर्शों पे हैं, फर्शों पे नहीं है। दुनिया जितनी बदल जाए, दुनिया के अंदर जितना निजाम जैसे हो जाए, मैं तुम्हें और तुम्हारी नस्लों को पाल के दिखाऊंगा, पाल के दिखाऊंगा। सच है, ये सच है, ऐसे ही अल्लाह पाल के दिखाएगा। अपनी नस्लों को फकीर छोड़ के ना जाना। ये अल्लाह ने नस्लों के बख्त नसीब मुकद्दर बनाने के लिए आपको तस्बीह खाने में अल्लाह ने कबूल किया है। पल पल को कीमती, लम्हे लम्हे को कीमती और सआदतमंद बनाए। यहां के एक एक चीज को, एक एक चटाई को, एक एक जगह को चूमे। या अल्लाह, इस पता नहीं इस जगह पे किस वली ने सजदा दिया होगा, आपको इल्म ही नहीं है। किस गौस ने, किस हस्ती ने सजदा दिया। एक साहिब नजर है यहां, साहिब नजर, अल्लाह ने उनके दिल और कश्फ की आंखें खोली हुई हैं। मुझसे कहने लगे, मैंने मजमे के अंदर एक बंदा देखा, जमीन से लेकर आसमान तक नूर की तार उसके साथ बंधी हुई थी और इस मजमे में मौजूद है। वो सच्चा साहिब नजर है। मैं ज्यादा ख्वाब बयान नहीं करता, ख्वाब सुनता भी नहीं हूं, कश्फ बयान नहीं करता, कश्फ सुनता भी नहीं हूं, लेकिन कुछ चीजें हकाइक होती हैं। हर ख्वाब नहीं होता, कुछ ख्याल भी होते हैं, कुछ इंसान के गुमान भी होते हैं, लेकिन कुछ ख्वाब सच्चे भी होते हैं, रोयाए सादिका होते हैं। ये ख्वाब नहीं, ये जागती आंखों की बात बता रहा हूं। इस पेशानी पे, इस जगह पे किस पेशानी ने सजदा किया होगा? इस कटोरे में मेरे साथ बैठा हुआ कौन सा बंदा होगा जो खाना खा रहा, मैं उसका जूठा खा लूंगा, बस मेरा काम बन जाएगा। आज मैं बैठा था, एक ही बर्तन में रोटी खा रहे थे और मुझे फौरन याद आया कि मोमिन के जूठे में शिफा है, रोजेदार के जूठे में शिफा है, मोमिन के जूठे में शिफा है। मैंने कहा तारिक, तू शिफा के नूर के लुक में खा रहा है, मोमिन के रोजेदार के जूठे में शिफा है, राहत है, शिफा है। यहां आके भी जादू ना टूटा, बंदिशें ना टूटी, हालात न बदले, किस्मतें न बदली, बख्त न बदले, मुकद्दर न बदले, नसीब न बदले, और गलियां और रास्ते न खुले, और जिसमें हाथ डालता हूं वो मिट्टी हो जाता है, सोना भी मिट्टी मेरे हाथ में हो जाता है। अगर यहां आके तकदीरें न बदली तो फिर कहां बदलेंगी, और बदलेंगी कैसे? ये सारा दिन रूहानी अमाल, रूहानी पैकेज, ये सारा दिन करेंगे। मैं नहीं बदल सकता, मैं तो एक मजबूर इंसान हूं, बेबस इंसान हूं, मैं कहां बदल सकता हूं? मैं भी इन्हीं अमाल, इन्हीं तस्बीहात, इन्हीं रूहानी पैकेज का मोहताज हूं, जो तस्बीह खाना दिन रात चुन चुन के आपको दे रहा, ताकरातों में दे रहा, रोज दे रहा, सुबह से लेकर शाम तक दे रहा, और आप हर दफा कदरदानी से ऐसे दौड़ पड़ते हैं। मैं देख रहा हूं चंद लोग हैं ऐसे, इंशाल्लाह वो भी आज के बाद अपनी बेफिक्री को फिक्रमंदी में ले आएंगे। देख रहा हूं आपके अंदर अदब है, कदरदानी है। इतना बड़ा मजमा हो, आज तक कोई लड़ाई ना हुई हो, हर फिरके का बंदा बैठा है, हर सूबे का बंदा बैठा है, हर जबान का बंदा बैठा है, हर तबके का आदमी बैठा है, और एक दूसरे से मोहब्बत, मुरव्वत, और एक दूसरे के साथ प्यार, और एक दूसरे से उल्फत, ये जिंदगी का सबक एक मश्क कर रहे हैं। और ये एक पुरअमन मुआशरा जिंदगी में ऐसे वजूद में आता है जैसे तस्बीह खाने में अल्हम्दुलिल्लाह वजूद में है। सारे कहें बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकश शुक्र, या रब्बे लकल हम्द कमा यंबगी बेजलाल वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक।
یہ ایک وجود میں آتی ہے چیز، یہاں آ کے بھی نہ ہوا تو پھر کہاں ملے گا؟ اور ہے کون سے جگہ؟ آپ خوش قسمت ہیں، اللہ نے آپ کو تسبیح خانے کا رخ دکھایا، آپ نے تسبیح خانے کی قدر دانی کی، اور تسبیح خانے کی قدر دانی کے بعد رب نے یہ برکتوں کے دروازے کھولے، ایک تسبیح درود پاک کی، پر ہو ایسی کوئی دن میں کوئی رات میں جب آپ کو سہولت ہو، یہاں تو ویسے ہی سہولت ہے، یہاں تو فرصت ہی فرصت ہے، کوئی ایسا لمحہ، کوئی ایسی ساتھ، کوئی ایسی گھڑی، یہاں سہولت ہی سہولت ہو، کوئی ایسی گھڑی، بس بیٹھ کے میں ہوں، میرا اللہ ہو اور میرے حبیب کا درود ہو، بس میں ہوں، اور اس میں جو اللہ پاک دل کی دنیا آباد، من کی دنیا شاد، اور جلوے کھلیں گے، اور آقا کا دیدار، اور آقا کی کیفیات کی برکات، اور درود پاک۔ سبحان سائیں توکل شاہ امبالوی رحمت اللہ علیہ اللہ کے ولی تھے، اللہ کے ولی تھے۔ کوئی بندہ بھی کہتا تھا نا میرا دل بند ہے، میرا رزق بند ہے، میری زندگی بند ہے، میری صحت بند ہے، میرا سب کچھ بند ہے، کوئی بندہ بھی اگر کہتا تھا تو سائیں فرماتے تھے اچھا پنجابی میں سائیں کہتے ہیں پاگل کو، سندھی سرائکی میں سائیں کہتے ہیں بڑے کو، سردار کو، آقا کو، بڑے کو، تو یہ سائیں بڑے والا سائیں ہے، آقا والا سائیں ہے، سردار والا سائیں ہے، چیف باس والا سائیں ہے۔ تو سائیں فرماتے تھے وہاں سائیں کے پاس محفلیں ہوتی تھیں، یہ درود کی محفل ہے، یہ استغفار کی محفل ہے، یہ قرآن کی محفل ہے، یہ مراقبے کی محفل ہے، فرماتے تھے اس کو درود والی محفل میں لے جاؤ۔ پھر درود والی محفل میں استغراق کی کیفیتیں ہوتی تھیں، بیٹھے درود پڑھ رہے ہوتے تھے، درود پڑھ، اور پھر اس کے اندر جب لگتی تھی اور وہ بھی وہ درود میں لگ جاتا تھا، پھر اس کے ساری تکلیفیں، پریشانیاں، مشکلات، کیوں؟ درود میں شفا ہے، درود میں مشکلات سے نکلنے کا حل ہے، درود پاک بیماریوں کا علاج ہے، درود پاک قرضوں اور بوجھوں، مشکلوں اور پریشانیوں، ناکامیوں کا حل ہے، درود پاک زندگی ہے، درود روح ہے، درود جوانی ہے، درود حسن ہے، درود جمال ہے، درود کمال ہے، درود وصال ہے۔ بندے اور حبیب کا، اللہ اور بندے کا اور اس کے حبیب کا وصال ہے۔ اسی تمنا میں عمر گزری کہ یار ہم سے تو ملے گا، نہ ہم نے جانا کہ وصل کیا ہے، نہ ہم یہ سمجھے وصال کیا ہے۔ پھر سنو اس شعر کو، اسی تمنا میں عمر گزری کہ یار ہم سے تو ملے گا، نہ ہم نے جانا کہ وصل کیا ہے، نہ ہم یہ سمجھے وصال کیا ہے۔ ساری زندگی کملی والے آپ کی محبتوں کی تڑپ میں رہے، ہمیں پتہ ہے نہیں کہ ملنا کیسے ہے، وصل کسے کہتے ہیں، وصال کسے کہتے ہیں، پتہ نہیں ہے، تو پھر کہاں سے سیکھیں گے؟ مجھے کچھ خبر نہیں تھی تیرا درد کیا ہے یا رب، مجھے کچھ خبر نہیں تھی تیرا درد کیا ہے یا رب، تیرے عاشقوں سے سیکھا تیرے سنگ در پہ مرنا، مجھے آ گیا ہے جینا، مجھے آ گیا ہے مرنا۔ یہ ان محفلوں سے ملے گا کہ وصل کیا ہے، وصال کیا ہے۔ ڈوب جائیں اس آخری عشرے کے دن اور رات میں، صبح اور شام میں، لمحوں میں، گھڑیوں میں ڈوب جائیں، زندگی میں انشاءاللہ تعالی اپنے لیے بھی اور اپنی نسلوں کے لیے بنا کے جائیں گے۔ میں نے ایک چیز دیکھی ہے، آپ نے بھی دیکھی ہوگی، میں نے بہت دیکھی ہے، آپ نے مجھ سے زیادہ دیکھی ہوگی، وہ یہ دیکھی ہے بڑے بڑے بینک بیلنس اور بڑے بڑے بنگلے اور بڑے بڑے مال، زمینیں، جاگیر، پلازے، ان کو فقیر ہوتے دیکھا۔ اولیاء اور بزرگوں کی زندگی کو میں نے فقیر ہوتے نہیں دیکھا۔ کیوں؟ کثرت مٹ جاتی ہے، برکت کبھی نہیں مٹتی۔ کیا لفظ کہا؟ کثرت مٹ جاتی ہے اور برکت کبھی نہیں مٹتی اور کبھی مٹے گی نہیں۔ کثرت مٹ جاتی ہے اور کثرت ختم ہو جاتی ہے۔ کتی کتنے بچے دیتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ بکری 1-2 بچے دیتی ہوتی ہے، اور برکت ہمیشہ نسلوں میں رہتی ہے، نسلوں میں رہتی ہے۔
फैसला कर लिया कि ये 10 दिन इंशाअल्लाह ताला जिंदगी के ऐसे गुजारेंगे कि अपनी और अपनी नस्लों के लिए इनकलाब का निजाम पैदा करेंगे। इनकलाब आएगा, दिल में भी इनकलाब, जज्बों में भी इनकलाब, और नस्लों के रिस्क और वुसअत और बरकत में इंशाअल्लाह इनकलाब आएगा। और इनकलाब उसका आएगा जो अपने वक्त को कीमती, अपने लम्हों को कीमती, अपने पल को कीमती बनाएगा और फकीर बन के रहेगा, मिस्कीन बन के रहेगा। मेरी कोई हैसियत नहीं, ये सारे बाहैसियत लोग हैं, मैं बेहैसियत हूं। हैसियत तो उसकी होती है जो बड़ा सरदार हो, मैं तो फकीर बन के आया हूं। क्यों? सुना यही है, जो यहां फकीर बन के आएगा, तेरे दर का जो भी फकीर है वही दो जहां का अमीर है। बस फकीर बन के जो आएगा उसे जिंदगी का सबक और सफर लाजवाब मिलेगा। वही जिंदगी में कामयाबियां, वही जिंदगी में खैरें और वही बरकतें पाएगा जो फकीर बन के आएगा। तो हम सारे फकीर हैं। कुरान ने कहता है, कुरान कहते हैं मुझसे अगर लेना चाहते हो मेरे साथ एक आयत पढ़ो, जरा मेरे साथ पढ़ो, अभी अल्लाह देता है, पढ़ो, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर। अल्लाह सारे फकीर हैं, मौला सारे मंगते हैं, सखी सारे भिकारी हैं। खैरिन फकीर, दे अता, खैर डाल फकीरों को, अल्लाह खैर डाल फकीरों की झोलियों में, अल्लाह खैर डाल फकीरों के कचकोलों में, अल्लाह खैर डाल फकीरों के घर और दर में। हम तो सारे फकीर हैं। कुरान एक और जगह कहता है अंतुमुल फुकरा, तुम सारे फकीर हो। और अल्लाह अपने बारे में क्या कहता है? मैं क्या हूं? वल्लाहु गनीयुन, एक जगह गनीउल आलमीन भी आया है। कहां आया? कुरान में आया। वो आयत मुझे बताओ। गनीउल हमीद है, आलमीन भी आया है। तो हम सारे फकीर हैं। अब बस एक बात सुने, और बड़ी काम की है। ये जो फकीर होता है, कभी इसकी जिंदगी में देखा है? ये ट्रेन में फकीर, ये बस में फकीर, ये हैदराबाद में फकीर, ये कराची में फकीर, ये लाहौर में फकीर, ये मंगता फकीर, ये हर जगह फकीर, ये सुबह भी फकीर, ये शाम भी फकीर। इसके कशकोल में खोटा डाले तो फकीर का, खरा डाले तो फकीर का। अच्छा, 1 रुपए का सवाल है, चवन्नी दे, आना दे, टका दे, पैसा दे तो फकीर का, जो दे तो फकीर का, जो ना दे तो फकीर का, जो दे उसका भला, जो ना दे उसका भला। ये है फकीर, और हम हैं फकीर, उसके दर के मंगते, उसके दर के भिकारी, उसके दर के सवाली, उसके दर के मोहताज। हम हैं फकीर, हम हैं फकीर। अल्लाह अकबर, हम हैं फकीर। मैं आज ना गमले सीधे करवा रहा था सामने, हर दफा गमलों को सीधा करवाता हूं, कहता हूं इन गमलों को कभी ना हटाना, फिर पता नहीं क्यों हटा देते हैं। कहते हैं बारिश के लिए आगे करते हैं, मैं कहता हूं जहां पड़े रहे पड़े रहे। क्यों? ये जो आते हैं ना शाही मेहमान, इनके लिए कोई हुस्न जमाल, खूबसूरती हो, सबसे खूबसूरती को देखने से भी राहत मिलती है। मैं कहता हूं इनको यहां से लाइन ना हटाना। आज फिर खड़े होके मैंने सीधे करवाए, फिर देता हूं, कोई गमला उधर हटा देते हैं, कोई उधर हटाते हैं। मैं क्यों हटाते हो? कहते पता नहीं किसने हटाया। हर बंदा एक तरफ हो जाता है, करे पता नहीं किसने हटाया। मैं कह रहा हूं इन गमलों को यहां से ना हटाओ, जहां मैं रखूं रहने दो। इनकी खूबसूरती मुझे तो मेरे बस में नहीं है कि यहां भी, इधर भी तहद नजर सब्जा होता, पार्क होता, इधर भी तहद नजर सब्जा होता, और रोजेदार ऐसे बैठे होते और परदेशी बैठे होते, ऐसे हुस्न जमाल को देखते, उधर अल्लाह की कुदरत को देखते, उसकी अता को देखते, उधर करम को देखते, और फिर दुआओं में लग जाते, और फिर कहते, और फिर क्या कहते? बलगल बेकमालिही कशफत जा बेजा
جماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا علیہ۔ وہ درویش تھے، حضور کی شان لکھ رہے تھے، لکھتے لکھتے ان کے دل میں آیا لکھوں بلغ العلا بکمالہ، لکھ دیا، پھر کشفت دجا بجمالہ، لکھ دیا، حسنت جمیع خصالہ، لکھ دیا۔ اب ربائی ہے، چوتھا شعر زبان پہ نہیں آ رہا، دل پہ نہیں آ رہا، کئی دن بے قرار رہے، کئی دن بے چین رہے، درود پاک پڑھتے رہے، رات کو کملی والے خواب میں خود تشریف لائے اور آپ نے فرمایا کہے صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، اور پھر ربائی بن گئی کہ صلو علیہ وآلہ۔ پڑھیں دل کی کیفیتوں کے ساتھ، بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسن جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ۔ ومن کفر فإن اللہ غنی عن نے کیا کہا ہے؟ آل عمران کی آیت نمبر 97 ہے۔ امن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین۔ تم نے اگر کفر کرتے ہو، اللہ کہتا ہے میں سارے عالم نہیں مانتے، اللہ کہتا ہے میں غنی ہوں۔ کہی گئی کہ حضرت 17 رمضان کو آپ نے جو تحائف دیے، تحفے دیے، ہم رہ گئے، اب یہ دوسرا اور آخری موقع دے رہا ہوں۔ اپنا کوئی تجربہ طبی، روحانی، کوئی آزمودہ وظیفہ، کوئی نقش، کوئی تعویذ، کوئی دم، صاف صاف کاغذ پہ ایک کاپی لے لیں، یا آپ کو استقبالیہ پہ جو ہے وہ مل رہے ہیں کاغذ، ایک فارم پر کریں، 2 کریں، 3 صاف اپنا نام، نمبر، موبائل، ہر چیز وہ جمع کرائیں۔ 29 کی رات کو انشاءاللہ اس میں بھی بڑی خیریں بٹیں گی، جس طرح 17 کی رات کو لوگ مالا مال ہوئے ہیں، بڑے بات مان، بہت مالا مال ہوئے ہیں 17 کی رات کو، انشاءاللہ 29 کی رات کو بھی، انشاءاللہ 29 کی رات کو۔ اور دوسری گزارش یہ ہے کہ آج پریس کھلوا کے، اتوار تھا، یہ نقش یار و غار مزار کا پورا کاغذ چھپوا کے دے دیا، آپ کو لکیریں نہ لگانی پڑیں، آپ کو کاغذ کہاں سے ملے گا؟ یہ کملی والے کے دوست، یہ شاہی مہمان، کیسے اللہ ہمارے ساتھیوں کو جزائے خیر دے۔ یہ آج پورا کا پورا چھپوایا ہے، نقش یار و غار اور یار مزار۔ کب لکھیں گے؟ کب لکھیں گے؟ کب؟ آج لکھیں گے۔ ایک نقش لکھیں، 2 لکھیں، اپنے گھر والوں کے بھی لکھیں، یہ لکھ کے ایک نقش 2 لکھ، یہ کاغذ آپ کو فری مل گیا ہے، مل گیا ہے۔ جس کو نہ ملے استقبالیہ پہ، وہ آج رات کی 22 ہے نا، ہاں دیکھیں جی، یہ نقش لکھنا ہے 22 کو، تو اب بولو آج کی رات سے کل کی شام تک، آج کی رات سے کل کی شام تک، یہ آئندہ بھی لکھ لیں، یہ سوال پھر نہ کبھی آئے، یہ اہم سوال ہے، اچھا کیا بتا دیا، مغالطہ دور ہو گیا۔ بہت طاقتور نقش ہے، بہت عجب نقش ہے، بس لکھنا ہے، اور لکھتے ہوئے استحضار کے ساتھ، اور لکھ کے اور پھر اپنی جیب میں ڈال لیں۔ لاہور میں رہنے والے ہیں تو جیب میں، اور پھر اس کو پانی میں کھول کے، اس کے کاغذ کو کہیں دفن کر دیں، پانی میں کھول کے، اس پانی کا وہ طریقہ آپ کے پاس لکھا ہوا ہے، کاغذ اس کا ہے نا لکھا ہوا، وہ آپ کے پاس سارا لکھا ہوا ہے۔ یہ آج کا نقش ہے اور بہت طاقتور نقش ہے۔ تو اپنے طبی روحانی تجربات، مشاہدات لکھ کے وہاں دیں، اور اس کے بعد کل جو ہے 23ویں شب ہے، گڑ کی ڈلی کا عمل ہوگا،
आप अपना कोई एक बाल कागज टिश्यू में रख लें और कुछ नाखून, उस पर एक ताकतवर अमल होगा और जिससे इंशाल्लाह चीजें टूट जाएंगी। कल 23वीं शब को और 25वीं शब को जो अमल होगा, बरकती नोट तकसीम होगा और दमशुदा तेल और पानी तकसीम होगा और झाड़ू का अमल होगा। बहुत ताकतवर है, हर साल होता है। अपने जिस्म पे झाड़ू फेरेंगे, बर्बादी, तबाही, बीमारी, तकलीफों पे झाड़ू और जादू पे झाड़ू फेर जाएगा। आप यहां मुकीम हैं, यहां झाड़ू लेके अपने बदन पे फेर लें, अमल में शामिल कर लें। घर जाते हुए सारे घर के अफराद पे झाड़ू फेर के बदन पे फेर के, हर हालत में हो सकता है ये अमल, हर हालत में किसी मस्जिद में या तस्बीह खाने में कहीं रख दें, कहीं रख दें। ये अमल इंशाअल्लाह कब होगा? 25वीं की रात को। कब होगा? 25वीं। और एक अमल मैंने जो है वो छपवाना है, लक़द जाअकुम। ये नक्श बहुत ताकतवर है, 3 नक्श लिखने हैं, उसका तरीका भी और नक्श का कागज भी साथ दिया जाएगा। शबे जुमा में सिर्फ 3 नक्श लिखते हैं, एक तस्बीह खाने में जमा करा दे, मैं उस पे अमल करूंगा, उस पे अमल करने के बाद इंशाल्लाह उसको दरख्त दें, और 2 आप घर ले जाएं, एक किसी जगह लटका दें किसी दरख्त से, उसको पूरा बंद करके टेपें करके तांगे। अच्छा, दरख्त में बांधने में मैंने तजर्बा किया है, ये धागे काटते हैं, मैं फिर तारों से बांधता हूं। दूसरा मैं क्या करता हूं, वो लोहे के खोल नहीं मिलते तवीजों वाले मैं उसके अंदर डाल के दाता हूं, ये गुलहरियां काटती हैं। मैंने हवेली में बहुत नक्श लटकाए हुए हैं, तो मेरे तजर्बे यही आए हैं। कहीं गुलहरियां नहीं होती, बहरहाल इसको लटका दे। और एक नक्श अपने घर में रखना है, जेब में नहीं रखना, घर में लेमिनेशन करके लटका दें, घर में रख दें, एक घर में रखना है, जेब में नहीं, ताकि पूरे घर में बरकतें, रहमत। आप जिस कमरे में रहते हैं, किसी फ्लैट में रहते हैं, जिस घर में आपका क़याम है, वहां रखें इंशाअल्लाह ताला। और इसी तरह खत्मुल कुरान का अमल है 27वीं को, और 27वीं को जो हजरात निकाह करवाना चाहते हैं पहले से इतला करेंगे। 28वीं को सूरत वज़्ज़ुहा, 29वां को आयत करीमा और हरूफ तहज्जी का अलविदा, और लैलतुल जायजा 29 चांद रात को या तवाबो या करीम का अमल, और ईद उल फित्र 6:30 बजे होगी। और फेसबुक पर अबकरी के नाम से बहुत से पेज चल पड़े हैं, एहतियात करें और उसको खत्म करने में हमारा साथ दें। जो साथ देगा उसके अजब फजाइल, फवायद, कमालात हैं। हमारा जो असली पेज है, जिसके आगे नीले रंग की टिक का निशान है, सिर्फ उसी पेज को फॉलो करें। नीले रंग के टिक का निशान, टिक जैसे ओके कहते हैं ना, ऐसे निशान, और नीले रंग का, उसी को फॉलो करें। और जो दूसरे पेज बन चुके हैं उनके लिए बहुत नुकसान कर रहे हैं लोगों का, उनके इजाले के लिए आप सारे फिक्रमंद हो जाएं, सारे परेशान हो जाएं, और उन सबको का पीछा करें। आज की रात मुबारक में फैसला करें, बोले। और सोशल मीडिया पर और यहां तस्बीह खाने में आकर बाज लोग मुझसे अपना रिश्तेदारी जाहिर करते हैं। कोई कहता है हजरत का मैं उस्ताद हूं, कोई कहता है शागिर्द हूं, कोई कहता है खलीफा हूं, कोई कहता है मैं रिश्तेदार हूं, कोई कहता है मेरा करीबी ताल्लुक है, और उसकी वजह से बहुत ज्यादा फिर नुकसानात जिसका इजहार नहीं कर सकता। एहतियात भी करें, और अगर ऐसी कोई इतला मिले तो टेलीनार के नंबर पे हमें जरूर उसकी इतला करें, जरूर इतला करें। मजमा बढ़ रहा है, सेरी इफ्तारी के लिए पहले तशरीफ ले जाएं, बहुत पहले तशरीफ ले जाएं। और कापी वाले अमल में, तस्बीह वाले अमल में जो बरहरास्त हो, उसमें बहुत तवज्जो किया करें, बहुत तवज्जो। रोजाना तबरुकात की ज़ियारत अब तो आम हो गई, सिर्फ जब खवातीन की ज़ियारत होगी। मेरा मशवरा यह है कि खवातीन तो इत्तिकाफ में बैठ गई हैं, ठीक है, अब उनकी ज़ियारत की तरतीब तो नहीं बन सकती, क्योंकि आप मर्द हजरात यहाँ इसमें तबरुकात में तस्बीहात, जिक्र, तिलावत के लिए बैठ गए हैं। और खिड़कियों के बाहर न थूकें, लोगों की बेकरामी होती है, परेशानी होती है। हमारे कारकुन घर जाने लगे तो मैंने इनसे कहा कि ये पैसे हैं, इनको दूध पिला के भेजो। तो मैंने बहुत सारे पैसे दिए, मैंने कहा इनको दूध पिलाओ।
अच्छा, जो छुट्टी पे जा रहे थे उन्होंने कहा दूध को उबाले, बाज़ औक़ात इसमें कोई ऐसा केमिकल मिला हुआ होता है कि दूध खराब ना हो। उन्होंने कहा नहीं, बर्फ डाल, चीनी डाल के। उन्होंने कहा हमें दे दे। एक बंदे के जिम्मे 2-3 गिलास अच्छे खासे आए, गर्मी थी, जी भर के उन्होंने दूध पिया। दूध पीने के बाद वो बस पे जब बैठे, बस में बैठे ना, तो बैठते ही पेट के अंदर कोई निजाम चला, तो बस वाले को कहते हैं रोक, हमें हाजत आई है। वो कहते हैं अभी तो बैठे हैं। दूसरा कहते हैं रोक, तीसरा कहता है कोई 4-5। आखिरकार उन्होंने कपड़ों के अंदर, वो तो बस वालों का हाल हुआ। इधर जो छत पे सो रहे थे, छत पे वहां लैट्रीन नहीं था, छत पे गर्मियां थी, सो रहे थे। इतना भी होश ना रहा कि नीचे जाए। ये चीनी वाली खाद वाली बोरी नहीं होती, इस बोरी के ऊपर करना शुरू कर दिया। अब हुआ जुल्म ये हुआ, बोरी को उठा के दीवार के पीछे जो फेंका, पड़ोसी चारपाइयों पे सो रहे थे। वो कहें कोई चिपकने वाली चीज है, ये क्या है? कुछ चीज है जिसमें चिपक है क्या? वो सुबह सारे मेरे पास के, ये जनाब हमारे साथ, उधर वो निढाल पड़े हो, ओ बेचारे सारी रात। हमारे गलियों में आने जाने वालों पे कहीं खुदा ना खास्ता थूक ना पड़ जाए, इसमें एहतराम हमारा लाजिम है, एहतराम लाजिम है। और दूसरा, कपड़ों को बाल्टी में भिगो के ना रखें, दूसरों को मौका दें। और कपड़े लटके रहते हैं, उठाते नहीं हैं, परेशानी होती है, औरों को मौका दें। कपड़े अपने फौरन उतार लिया करें, वरना ये उठा के फिर ट्रस्ट में डाल देते हैं। फौरन उठा लिया करें। और अब ऐसा अलार्म ना लगाएं जिससे लोगों की नींद खराब हो। और लंगर हमेशा हदीये की नियत से लाएं और अपने हाथों से तकसीम करें। शब बारात में, 15 शाबान में, 11-12 की रमजानी रात में, 27वीं शब में, 9-10 मुहर्रम में, इसमें आजम के दम में, 1.25 करोड़ सूरत इखलास में, और 11-12 की जुमेरातों में, और 1.25 अरब के दरूद में। जो लंगर और सबील लगाना चाहते हैं इजाजत है, लेकिन हमेशा हदिये की नियत से जाएं। अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे। अब बैठ के हमने हुरूफ तहज्जी का अमल करना है। आज हुरूफ तहज्जी का अमल में हमारा कौन सा हर्फ होगा? आज हमारा हर्फ काफ है, आज का हमारा हर्फ है। उस हर्फ के अंदर जान डालने के लिए अल्लाह के नाम की ताकत को बयान करेंगे, अल्लाह की अजमत को बयान करेंगे दिल की गहराइयों से। कहीं ऐसा ना हो रोज का पढ़ना अजमत को खो दे। फिर सुने, रोज का पढ़ना अजमत और अदब को खत्म न कर दे। असल अदब है या जलीलो या जमीलो या जलीलो या जमीलो या जमीलो या जलीलो या जमीलो या जलीलो या जमील या जलीलो या जमीलो जमीलो या जलीलो या जमीलो या जलीलो या जलीलो या जमीलो या जलीलो या जमीलो। आमीन आमीन। आज के हमारे नक्श में हमारी सबसे पहली मुराद यह है कि अल्लाह कोई एक दरूद पाक की ऐसी तस्बीह दिखा दे, सुझा दे, जो तेरे कमली वाले का दीदार करवा दे। और ऐसा दीदार हो जो कभी खत्म भी ना हो, तो हर चीज पे कादिर है। उसके अलावा आप अपने नक्श में जो दिल की मुराद लिखना चाहें, और जो हजरात नए आए हैं वो पिछले नक्श अपने दिल की मुरादों के पुर कर करके एक एक नक्श को फाड़ फाड़ के अलहदा करके मटके में डालेंगे, जो पिछले नक्श उनके रह गए हैं। क्योंकि ये अमल यकम रमजान से शुरू हुआ है। और जो लिखना नहीं जानते वो नक्श पे उंगली फेरते हुए अपनी मुरादों का तसव्वुर करेंगे और उसी नक्श को फिर अलहदा करके मटके में डाल देंगे। लिखना शुरू करें। अल्हम्दुलिल्लाह
तवंगरी कशकोल का अमल आप लिखते रहें, जिन्होंने नहीं लिखा वो नक्श पे लिखते रहें। खुद निकालूंगा अंदर। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह कबूल फरमाए, अल्लाह कबूल फरमाए। ये वो ताकतवर अमल है। आपके हाथ में जो गुठलियां है ना, ये गुठलियां नहीं हैं, ये वो हैं जिन पे लाखों करोड़ों दरूद, कलमा, इखलास, जिक्र, अमाल किए गए, सारा साल होता है। हाँ, ये सिर्फ रमजान में नहीं होता, इन गुठलियों पे अमल सारा साल होता है, सारा साल होता है। एक तो वो बरकत है। दूसरा, जो बंदा या कादिर हो या नाफी हो, सिर्फ 45 बार 24 घंटों में 7 बार ये अमल करेगा, और इस पे मिनट लगते हैं 2 या 2.5। जो कितने मिनट लगते हैं? 2 मिनट लगते हैं। 24 घंटों में 7 बार करेगा, अल्लाह उसे 7 आसमान, 7 जमीनों के खजाने, बरकतें, दौलतें, इज्जतें, राहतें, रहमतें, रूहानियतें और आफियतें अता फरमाए। और ये अमल तस्बीह खाने का है। तस्बीह खाने से जाते हुए गुठलियां साथ हरगिज ना ले जाएं, कहीं नुकसान ना हो जाए। थैली साथ ले जाएं, कटोरा साथ ले जाएं, और इस थैली में अपनी रकम, पैसे रखें, और इस थैली के अंदर जितने भी सूरत कौसर के अमल हैं रमजान के आखिर तक, इसी थैली पे ही करने हैं, इसी थैली पे ही करने हैं सूरत कौसर के अमल रमजान के आखिर तक। और इस थैली को अपनी जेब में रखना है। और जो पहले वाली थैली है वो जो है आपने घर में रखे, उसमें पैसे भी घर में रखें। और इसका जो हदिया है इस तवंगरी कशकोल का, हस्बे तौफीक परिंदों को गोश्त डाल दें, जब भी डाल दें, और एक दफा डालना है। हस्बे तौफीक परिंदों को गोश्त डाल दें, छिछड़े डाल दें, कोई चीज डाल दें, हस्बे तौफीक। आए इस अमल को करते हैं। इस कटोरे को, गुठलियां इसमें डालेंगे, और थैली हाथ में रखेंगे, दाएं हाथ में, और उसके ऊपर कशकोल रखेंगे, और सिर्फ 45 दफा वालाखिर एक बार दरूद पढ़ के बहुत दिल की गहराइयों से अपनी ज़रूरियात, अपनी हाजात, अपनी मुश्किलात, अपने मसाइल, अपनी परेशानियां और अपनी नाकामियां, अपने जादू, जिन्नात, असरात, बंदिशें, सब चीज़ों का तसव्वुर करके पढ़ेंगे। या कादिरो या नाफे, पढ़ना शुरू करें। इन गुठलियों पे हाथ मल के, चेहरे पे, बदन पे इसकी बरकतें, इसकी खैरें ले लें। और ये सुन्नत अमल है। अमल करके, हाथों पे फूंक के, चेहरे पे, बदन पे फेरना सुन्नत अमल है। अब मुजरिमाना हाजिरी का अमल है। अल्लाह के सामने हम रोज कहते हैं कि मौला, हम इस बात का एतराफ करते हैं कि हम मुजरिम हैं। हम इस बात का एतराफ करते हैं कि हम मुजरिम हैं। तू शहनशाह है, तू करीम है। मुजरिमाना हाजिरी, मुजरिमाना हाजिरी। इसका अमल करेंगे बहुत तवज्जो से, और उसके बाद फिर इंशाल्लाह दुआ करते हैं। मुजरिमाना हाजिरी। कोई ऐसे हजरात आप पे इसमें महफिल में बैठे हैं जो सऊदी अरब में या किसी अरब मुल्क में कुछ साल रहे हों और उनको अरबी बोलनी आती हो? कोई ऐसे लोग हों सऊदी अरब में या किसी अरब मुल्क में कुछ साल रहे हों और वो अरबी बोलना जानते हो? हाँ, ठीक है। आप हजरात जो हैं, आप हजरात इसके बाद क्या नाम है, दुआ के बाद हमारे इस 3 नंबर हाल में चले जाएंगे। फिर हैं सामने 3 नंबर हाल, तबरुकात के सामने जो हाल है वहां चले जाएंगे। तबरुकात के सामने जो हाल है वहां हमारे मुखलिस ले लेंगे, नाम लिख लेंगे। जज़ाकल्लाह। मुजरिमाना हाजिरी में अल्लाह को अपनी मुजरिमाना जिंदगी के मौला, बस से बड़ा मुजरिम हूं और तेरे सामने एक तराफ जुर्म करता हूं। और दुनिया में पता है जो इतराफ जुर्म कर लेता है
یا معاف ہو جاتا ہے یا اس کی سزا کم ہو جاتی ہے، اور تو معافی والا ہے، کریم ہے۔ اور اس کیفیت کے ساتھ تجھ سے میں مانگتا ہوں، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، وبسمک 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 کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، وبسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، وبسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم آمین۔ دعا کا وقت ہے، اور دعا کے بعد میرے جی میں ایک بات یہ ہے کہ دعا کے بعد سوال و جواب نہ ہو، صرف 11 بندے اپنے مشاہدات تجربات بتائیں، اسی میں سوالوں کے جواب مل جاتے ہیں، کیونکہ وقت تھوڑا بچتا ہے، تاکہ ہم اپنے مسائل کا حل بھی لے لیں۔ کیا خیال ہے اگر 11 بندے یہ بتائیں گے کہ میرا یہ مشاہدہ، میرا یہ تجربہ، فلاں تکلیف، فلاں مسئلے، فلاں مشکل کے بارے میں صرف 11 بندے بتائیں گے، اس میں سارے سوالوں کے جواب ہوتے ہیں کہ میرا یہ مسئلہ ہے اسی میں مل جائے گا، یہ تکلیف ہے اسی میں مل جائے گی۔ اور ایک چیز آپ نے یاد نہیں کرائی، پھر نہیں یاد کرائی، آپ کو آخری عشرے میں ایک عمل دیا تھا، کسی نے یاد نہیں کرایا۔ میں کہہ رہا ہوں تھوڑی یاد دہانی ہو جائے۔ آپ کا کوئی آزمودہ عمل ہے، کوئی وظیفہ ہے، کوئی دعا ہے، کوئی نفل ہے، کوئی عمل ہے، اس کو کسی بھی وقت گڑ گڑا کے، بھکاری بن کے، محتاج بن کے اس آخری عشرے میں کر لیں، بہت پا جائیں گے، بہت پا جائیں گے، بہت پا جائیں گے، انشاءاللہ بہت پا جائیں گے۔ میری نسلوں اس سارے نظام تسبیح خوانی کی نیت کر کے جو کرے گا انشاءاللہ کبھی خالی نہیں جائے گا، یہ الفاظ کافی ہیں، جو کرے گا انشاءاللہ خالی نہیں جائے گا۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم۔ اے اللہ سب کی مرادیں پوری فرما، مشکلیں حل فرما، ناکامیاں دور فرما، مغفرت فرما، پوری امت کی ہمیں کلمہ نصیب کر دے، بری زندگی اور بری موت سے بچا، ذلت کی زندگی اور ذلت کی موت سے بچا، عافیت عافیت اور عافیت عطا فرما، عافیت عطا فرما، آمین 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 برحمتک۔ 11 افراد اگر بتا دیں۔ کہتے ہیں حزب البحر کے چلے کے بعد جو مٹھی بند کر کے کاف ہا یا عین صاد پہلی مٹھی، حامیم عین سین کاف دوسری مٹھی، اور جہاں پھر جائیں ضرورت کے مطابق کھولیں کام ہو جاتا ہے، اس کی بہت تاثیر ملی۔ 7 مرتبہ، ہاں کیا کریں آگے، کیا کریں پھر؟ 7 مرتبہ جہاں بھی کہف لکھیں، کہتے ہیں اللہ اس کی حفاظت فرماتے ہیں۔ ایک اور جی کہا 2 دن پہلے چھت پر جوتا گم ہو گیا، پریشانی ہوئی، یا رب موسیٰ یا رب کلیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم مسلسل پڑھا، فائدہ ہوا۔ لکھ دے جی
تو بٹھا دو. ہاں جی. کتنی دن پڑھا, کتنی دفعہ پڑھا, کتنی دفعہ؟ حسبنا اللہ و نعم الوکیل و نعم المولا و نعم حسبنا اللہ و نعم الوکیل و نعم المولا و نعم النصیر. کہتے 20 سال سے مقدمہ تھا, ختم نہیں ہو رہا تھا. 6 دن پڑھا اور پاگل ہو کے پڑھا, دن رات ایک کر دیا. اگلے دن 6 دن کے بعد میرا مقدمہ سب خارج ہو گیا, میرے حق میں ہو گیا کامیابی. جی جس کو موہروں میں درد ہو, بہت زیادہ تکلیف ہو, اول آخر 3 دفعہ درود شریف سورۃ فاتحہ 3 دفعہ قل هو اللہ پڑھ کے اس پہ دم کریں. اس طرح 3 دم کریں, ٹھیک ہو جائے گا. کوئی کہتے ہیں منزل نہ ہو, کوئی راستہ نہ ہو, پریشانی ہو, بندہ الجھا ہوا ہو, تو دعائے استخارہ پڑھے اور پڑھتا رہے. اللہ خود راہیں سجائے گا, اللہ خود راستے. ایک تسبیح نماز عشاء کے بعد, یا علی معلمنی, یا خبیر و اخبرنی, یا وہاب و حبلی من اسرار الدنیا والآخرہ. ایک تسبیح. کہتے اس کا رزلٹ میں نے ایک رات میں دیکھا ہے. اس کو پڑھ کے سوئیں, اللہ راہیں سجائے گا, راستے سجائے گا, منزلیں بتائے گا. جی ہاں. کہتے ہیں میری ٹانگوں میں درد ہوتا تھا اور وین چڑھ جاتی تھی, جسے کھلیاں کہتے ہیں یا اچمی کہتے ہیں. کہتے ہیں حامیم لا ینصرون, میں نے ٹانگوں پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے پڑھا تو وہ ٹھیک ہو گیا, مسلسل پڑھا. جی کہا مجھے غلط وسوسے آتے تھے, میں نے سیدنا کریمن پڑھا, نہیں آتے تھے. جی کہتے ہیں کہ آپ جب حج پہ جاتے ہیں تو میں 6 بسم اللہ 5 سورتیں آپ کی نیت کر کے پڑھتا ہوں مسلسل, یا حفیظ و یا سلام, کہ میرے مرشد کی حفاظت فرما. اور جو اوپر جہاز چلتے ہیں ان کی نیت کر کے پڑھتا ہوں, اللہ ان سب پردیسیوں کی حفاظت فرما. تو میری دعا میں طاقت, قبولیت اور تاثیر بن جاتی ہے. جی 2001 سال پہلے کہتے ہیں 2023 میں نے 12 نوافل, وہ جو 11-12 کے درمیان ادا کیے. سال سے پہلے میری شادی ہو گئی. جی ہائے ہائے 5 موبائل کہتے ہیں ہم نے آج اٹھائے ہیں, استقبالیہ پہ جمع کرائے ہیں, لگا کے سو جاتے ہیں, پرواہ ہی نہیں ہے انہیں. کیا کریں آپ حضرات کا, کیا کروں. ایک بابا جی تھے سندھ کے, تو وہ گالیاں بہت دیتے, اس طرح ان کے شاگرد انہیں تنگ کرتے تھے, پٹواتے تھے, تنگ کرتے تھے. ایک دفعہ کہنے لگے اللہ آج توبہ کرنی ہے. اب وہ توبہ کرنے کے لیے توبہ کرنے کے لیے بیٹھے, بہت رو رہے تھے, مولا میں گالیاں دیتا ہوں, اللہ معاف کر دے, معاف. غصہ آیا نا, پھر گالی دے کے کہنے لگے یا اللہ پھر تنگ بھی تو کرتے ہیں نا. غصے میں پھر گالیاں دے دی, پھر گالی دے دی. توبہ کر رہے, توبہ کرتے کرتے روتے رہے, پھر غصے میں کیا کہنا, اللہ تنگ بھی تو کرتے ہیں نا, پھر میں کیا کروں. اب دیکھیں 5 موبائل ہم نے آپ کے اٹھائے, استقبالیہ پہ پڑے ہیں,
मेरी दरखास्त है ना गफलत करें, कोई हमारी वजह से गुनहगार ना हो जाए। जी कोई भी चीज गुम हो जाए, या रब्बे मूसा या रब्बे कलीम बिस्मिल्लाह रहमान, मिल जाती है। जी कहते हैं पहले हम चौक पे जहां कहीं उतरते थे तो गाड़ी नहीं मिलती थी। मैंने उनसे कहा दरूद पढ़ के सूरत कुरैश पढ़ना शुरू कर दें। उन्होंने कहा जी अब तो आलम यह है कि बस गाड़ी हमारे कदमों में आ जाती है। जी करीब आ जाओ। हाँ जी क्या एक क्या करते हैं, एक बार सूरत फातिहा 3 दफा कुल वल्लाह अव्वल आखिर दुरूद शरीफ। तस्बीह खाने में आने से पहले कहते मैं अपने मुर्शिद को हदिया करता हूं। कहते फिर मुझे तवज्जो भी मिलती है और एहसास भी मिलता है, और 6 बिस्मिल्लाह 5 सूरतें भी पढ़ के अपने मुर्शिद को हदिया करता हूं तस्बीह खाने में आने से पहले। जी मोबाइल मेरा चोरी हो गया, 12 नफिल तहज्जुद में पढ़े, यकीन से गिड़गिड़ा के मांगा, अल्लाह ने दे दिया। जी जो भी जायज काम हो 41 बार या अजीज हो पढ़े। ठीक है, 2 नफिल हाजत के पढ़ के 3 दफा सूरत यासीन पढ़े। जो भी हाजत है अल्लाह गैब के खजाने से अता करता है। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। इंशाअल्लाह कल मुलाकात। जिंदगी बाकी, शब दरमियान खुदा मेहरबान, शब दरमियान रब मेहरबान। हाँ कहते हैं कि हम यहाँ जमा हुए हैं आपकी जियारत, कदम बोसी और मुसाफे का। कितने दिन रह गए हैं? कहने लगे कि हम आपसे मुसाफा नहीं कर सकेंगे। कितने दिन रह गए हैं? अभी करते हैं मुसाफा। अच्छा अब सुने, कोई शोर नहीं बनानी, कोई लैन नहीं बनानी। आज मैं इनका इश्क देखूंगा। यहां से बंदा आएगा, ना मुसाफे में हाथ खींचेगा, ना चूमेगा, ना पकड़ेगा। जो हाथ खींचे, चूमे, पकड़ेगा, मेरी दुआएं नहीं होंगी। हाथ ऐसे हाथ से हाथ मिलाता जाए और चलता जाए। कोई लाइन नहीं बनानी, कुछ भी नहीं करना, कोई किसी को शोर नहीं करना। देखते हुए सलाम करना है। आप खड़े हो जाएं, आप क्यों बैठे हैं? माइक हटा लें, माइक मेरे इधर रखें, ये इसके ऊपर रखें और मेरी आवाज मुझ पे पहुंचे। आप बिल्कुल खामोशी से अस्सलाम वालेकुम कहना है और बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह हो, चलते जाए। जज़ाक। देखें माशाअल्लाह माशाअल्लाह, खामोशी, धक्के नहीं। या तो मैं उठ के चला जाऊंगा फिर आप धक्के दें। खड़े ना हो, ऐसे हाथ लगाते जाएं और चलते हैं। माशाअल्लाह। देखें आवाज आ रही है। खामोशी। एक दूसरे का एहतराम। और एक दफा के बाद दूसरी दफा मुसाफा ना करना, बरकत ना अपनी लौटाना, अपनी बरकत ना तोड़ना। देखें माशाअल्लाह, बहुत एक दूसरे का एहतराम। अल्हम्दुलिल्लाह। हाथ पकड़ के खड़े ना हो, हाथ पकड़ के माशाअल्लाह। देखें खामोशी। अल्हम्दुलिल्लाह। भाई छोड़ दो ना, लाइन मानने में खैर।
لائن یہاں سے نہ آئے، وہاں سے لائن بنائے. ماشاء اللہ آپ کو دیکھیں یہ ماننے کا مزاج ہے. اللہ اکبر. اللہ آپ کی اس حاضری کو قبول فرمائے. دعائیں لے کے جا رہے ہیں، چونکہ مان رہے ہیں دعائیں لے کے جا رہے ہیں. چلتے جائیں چلتے جائیں، کھڑے نہ ہوں کھڑے نہ ہوں، چلتے جائیں کھڑے نہ ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلتے جائیں کھڑے نہ ہوں. خاموشی، ذکر ذکر ذکر. اللہ اکبر. مجھے کوئی ڈھونڈ کے ایسا مجمع لا کے دکھا دے کہ اتنا بڑا مجمع ہو، مرشد سے مصافحہ ہو اور شور شرابہ نہ ہو. الحمدللہ دل خوش ہو رہا ہے. اپنی جیبوں کی حفاظت، اپنی جیبوں کی حفاظت، اس پہ خیال رکھیں. کوئی گناہگار نہ ہو جائے، کوئی گناہگار نہ ہو جائے، کوئی گناہگار نہ ہو جائے، کوئی گناہگار نہ ہو جائے. ادھر سے نہ آئیں، ادھر سے نہ آئیں، یوں آئیں یوں آئیں. انشاءاللہ اس میں خیر ہے، اس میں خیر ہے. ادھر سے ٹوٹ کے نہ آئیں، لائن میں آئیں، برکت اس میں ہے. کوئی حرف نہیں، تھوڑی سی دیر لگ جائے گی. کیا پتا ہمارے ساتھ کھڑا ہونے والا حضرت خضر ہو، اس کو دھکا نہ لگ جائے. کوئی ولی ہو، کیا خبر، اللہ کے ہاں کوئی ایسا مقام والا ہو. مسافر کی خاطر اگر کسی کو دھکا لگ گیا، بے اکرامی ہو گئی تو بڑا خطرے میں بات ہے، نقصان ہے. کیا پتا اس بندے کا مقام کیا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. خاموشی، بالکل خاموشی. ذکر، باقی ذکر کرتے رہیں مسلسل. بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا اللہ پڑھتے رہیں کہ ہم اپنے مرشد سے مصافحہ کر رہے ہیں اور مرشد کو یہ ہدیہ دیں گے، بسم اللہ اور سلام بھی. چلتے جائیں، ہاتھ پکڑ کے کھڑے نہ ہوں. چلتے جائیں چلتے جائیں. لائن توڑ کے آگے نہ آئیں، لائن توڑ کے آگے نہ آئیں. ہاتھ پکڑ کے کھڑے نہ ہوں. ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. رحمت ہے بھائی. ہاتھ ہٹا لو، ہاتھ ہٹا لو، ہٹا لو. انشاءاللہ سب ماننے والے ہیں، جذبے والے ہیں، عشق والے ہیں. ماننے والے، جذبے والے، عشق والے. ماننے. لائن نہ توڑیں، آگے نہ آئیں، اس ترتیب سے چلیں. انشاءاللہ اس میں خیر ہے، انشاءاللہ اس میں خیر ہے. ہاتھ پکڑ کے دیکھیں. ابھی ایک بندہ کھڑا ہو گیا تھا. ایسا نہ کریں اللہ والے، ایسا نہ کریں. ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. یہ تھیلی کس کی گری ہے؟ تھیلی پوچھیں کس کی گری ہے؟ گٹھلیوں کی تھیلی ہے یا پیسوں کی ہے؟ گٹھلیوں کی ہے. پھر بھی پوچھ لینا کسی کی گٹھلیوں کی تھیلی گری ہوگی. مصافحہ کرتے جائیں. میرے سامنے بیٹھیں، میرے سامنے بیٹھیں. ایک چیز بتاؤں گا، آگے ہو کے بیٹھتے جائیں. ادھر ابھی نہ بیٹھیں نا، ابھی راستہ بند ہو جائے گا، ابھی راستہ بند ہو جائے گا. ابھی نہ بیٹھیں، راستہ بند ہو جائے گا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہاتھ دبائیں نہیں، کھینچے نہیں، پکڑے نہیں. ماشاءاللہ. ابھی نہ بیٹھیں، ماننے میں خیر ہے. ابھی نہ بیٹھیں، ابھی پیچھے 5 صفحے چھوڑ کے بیٹھیں. 5 صفحے چھوڑ کے بیٹھیں. گن لیں، صفحے گن لیں کتنی ہیں. 5 صفحے چھوڑ کے بیٹھیں، گن لیں. 5 صفحے چھوڑ کے بیٹھیں. باقی تھوڑے سے بندے رہ گئے. الحمدللہ میں بیٹھا ہوں، آپ کی خاطر بیٹھا ہوں. تسلی سے سب سے مصافحہ ہوگا انشاءاللہ. انشاءاللہ سب سے مصافحہ ہوگا، سب سے مصافحہ ہوگا اللہ کے نام کی برکت سے. ادھر میرے خلیفہ ہیں، وہاں کھڑے ہو جائیں. سلیم صاحب سے بھی مصافحہ کریں. یہ میرے خلیفہ ہیں. کاپی ہٹائیں، ان کے ہاتھ سے کاپی لیں. دور کھڑے ہوں آپ ذرا. سلیم صاحب یہ خلیفہ ہیں، ان سے امریکہ میں ہوتے ہیں، ان سے بھی مصافحہ کریں. ماشاءاللہ. آج ہمارے ایک مخلص ساتھی ہیں جو 32 سال سے تسبیح خانے کے مخلص ہیں. انہوں نے آج کہا، اور انہوں نے کہا جی کہ آج مصافحہ بھی ہونا چاہیے. اللہ اکبر، اللہ اکبر.
ہاں جی، ہاں یہ کھڑے ہیں ہمارے بھائی راشد صاحب، انہوں نے آج مجھے کہا کہ مسافہ ہونا چاہیے. اللہ اکبر. ان سے بھی ہاتھ ملاتے جائیں، ماشاءاللہ ملاتے جائیں. ان کو آگے کر دیں ذرا تھوڑا سا، ان کے ساتھ کر دیں سلیم صاحب کو، ان کے ساتھ کر دیں راشد صاحب کو. یہ میرے ابتدائی ساتھی ہیں. آج انہوں نے کہا کہ آج تو مسافہ ہونا چاہیے. اللہ نے ان کی بات کو قبول کر لیا. ماشاءاللہ. ہاں ماشاءاللہ. ایسے ہی ہاتھ فوراً تیزی سے چلتے جائیں، تیزی سے چلتے جائیں، تیزی سے. ماشاءاللہ. بس تھوڑے سے بندے باقی رہ گئے، اور جنہوں نے مسافہ کر لیا نا کھڑے نہ ہوں. آپ ان کا عشق دیکھیں، عشق تولیں گے، عشق تولیں گے. کھڑے نہ ہوں، اللہ والے کھڑے نہ ہوں، چلتے جائیں چلتے جائیں چلتے جائیں. ماشاءاللہ. جنہوں نے مسافہ کر لیا کھڑے نہ ہوں. اللہ مبارک کرے، اللہ قبول فرمائے. اللہ مبارک کرے، اللہ قبول فرمائے. اللہ برکت دے. آپ چلتے جائیں، تیزی سے چلتے جائیں، چلتے جائیں، چلتے جائیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. ہاں دیکھیں تھوڑے سے باقی رہ گئے. بالکل جلدی نہ کریں، لیکن تیز تیز چلتے جائیں، چلتے جائیں چلتے جائیں. تیز تیز چلتے جائیں، تیز تیز چلتے جائیں. اللہ اکبر. اللہ آپ کی حاضری کو قبول فرمائے. خوش قسمت ہیں، خوش قسمت ہیں، سعادت مند ہیں. ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. چلتے جائیں، تیزی سے چلتے جائیں، تیزی سے چلتے جائیں، تیزی سے چلتے جائیں، چلتے جائیں، تیزی سے چلتے جائیں، تیزی سے چلتے جائیں، چلتے جائیں. ہاتھ پکڑے نہیں، چومے نہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دیکھیں تھوڑی ہی دیر میں کتنا بڑا مجمع سمٹ گیا. صرف ماننے کا مزاج. آگے راستہ بند ہو گیا بھائی، راستہ. اب صاحب کیا کر رہے ہیں آپ؟ راستہ بند ہو گیا. نہ کریں، ایسا نہ کریں. مانتے جائیں، مانتے جائیں، مانتے جائیں، چلتے جائیں. اللہ اکبر. جزاک اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ. چلتے جائیں، چلتے جائیں تیزی سے. یہ راستہ یہاں لائن بند ہو رہی ہے. ان احباب کو اور آگے کر دیں، ان احباب کو اور آگے کر دیں. وعلیکم. جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. الحمدللہ الحمدللہ. تیزی سے چلتے جائیں، چلتے جائیں، چلتے جائیں، چلتے جائیں، تیزی سے چلتے جائیں. رفتار کو ذرا بڑھائیں، اللہ والے رفتار کو بڑھائیں. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ. اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہاتھ نہ پکڑیں، ہاتھ نہ پکڑیں. بس سلام کرتے ہوئے بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ. اللہ مبارک کرے، اللہ مبارک کرے. جزاک اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ.
माशाअल्लाह, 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 माशाअल्लाह। वाह वाह, माशाअल्लाह, बहुत थोड़े बंदे रह गए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। तेजी से चलते जाएंगे, चलते जाएं, तेजी से चलते जाएं, चले जाएं। हाँ जी, चलते जाएं, तेजी से चलते जाएं, चलते जाएं, चलते जाएं, चलते जाएं। भाई आप बैठ जाएं, दरखास्त बार बार कर रहा हूं, बैठ जाएं आप, बार बार दरखास्त कर रहा हूं, आप बैठ जाएं, बैठ जाएं। माशा माशा माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। चलते जाएं, चलते जाएं, चलते जाएं, अल्लाह वाले चलते जाएं। तेजी से चलते जाएं, रफ्तार तेज करें, अल्लाह वाले रफ्तार तेज करें। आ जाएं, करीब तशरीफ ले आए, फौरन तशरीफ ले आए, फौरन तशरीफ ले आए, फौरन तशरीफ। लाइव जा रहा है, फौरन तशरीफ ले जाएं, आ जाएं। माशाअल्लाह, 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 माशाअल्लाह। हाँ हाँ, आ जाएं, आ जाएं, तशरीफ लाएं। अल्लाह अकबर, अल्लाहुम्मा तकब्बल, अल्लाहुम्मा तकब्बल। वालेकुम अस्सलाम। मैं सबके ऊपर वालेकुम अस्सलाम कह रहा हूं। चलते जाएं, चलते जाएं, स्पीड तेज करें, जरा रफ्तार तेज करें, चलते जाएं। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। और ज्यादा तेज, और तेजी से चलते जाएं, तेजी से चलते जाएं, और तेजी से चलते जाएं, और तेजी से चलते जाएं। कितनी अजीब बात है, इतना बड़ा मजमा है, कोई लाठियों वाला नहीं, कोई संभालने वाला नहीं, कोई शोर वाला नहीं, कोई कुछ भी नहीं, खामोश, माशाअल्लाह, खामोश। तेजी से चलते जाएं, जरा तेज आ जाएं, आ जाएं, तेज आ जाएं, जरा तेज आए, तेज आए, तेजी से चलते जाएं। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। तेजी से आ जाए, आ जाए, आ जाए, तशरीफ ले आए, तशरीफ ले आए, तेजी से, तेजी से, माशाअल्लाह, तेजी से, तेजी से आए, आए, तशरीफ लाएं, तशरीफ लाएं, तशरीफ लाएं, तशरीफ लाएं, तेजी से तशरीफ लाएं। हाथ पकड़े नहीं, झटका ना दें, पकड़े नहीं। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। तेजी से चलते जाएं, चलते जाएं। सलाम और बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ऐसे हाथ लगा के फौरन छोड़ के निकलते जाएं। औरों को मौका दें, औरों को मौका दें, औरों को मौका दें, औरों को मौका दें। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा तकब्बल, अल्लाहुम्मा तकब्बल, अल्लाहुम्मा तकब्बल। तेजी से आए, जरा करीब करीब आए, फौरन तेजी से करीब करीब तशरीफ लाए, करीब करीब तशरीफ लाए। एक दफा के बाद दूसरी दफा ना आना, कहीं पिछली बरकत जाए ना हो जाए, कहीं बरकत जाए ना हो जाए। मानने में खैर, मानने में बरकत, मानने में खैर, मानने में बरकत होती है, बार बार में बरकत नहीं होती। जी माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। तेजी से चलते जाएं, चलते जाएं, आ जाएं, आ जाएं, तेजी से आ जाएं, आ जाएं। बिस्मिल्लाह, तशरीफ लाएं, तशरीफ लाएं। अल्लाह के मेहमान, उसके हबीब के मेहमान, रमज़ान के मेहमान हैं, रमज़ान अल मुबारक के तस्बीह खाने के आप मेहमान हैं, आप शाही मेहमान हैं। अल्लाह मुझे आपकी कदरदानी की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह मुझे आपके अदब की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह मुझे आपके एहतराम की तौफीक अता फरमाए।
آپ ملا لیں، چلیں تشریف لے چلیں، تشریف لے چلیں، تشریف لے چلیں، آ جائیں، تیزی سے آتے جائیں، تیزی سے آتے جائیں، آ جائیں، تیزی سے آئیں۔ وعلیکم السلام۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، تیزی سے آتے جائیں، آتے جائیں، اور رفتار ذرا بڑھائیں، رفتار بڑھائیں، تیزی سے، تیزی سے، الحمدللہ، الحمدللہ، اللہ مبارک، اللہ برکت دے، اللہ مبارک کرے، اللہ برکت دے، تیزی سے آتے جائیں، آتے جائیں، بڑھتے جائیں، آگے بڑھتے جائیں، بڑھتے جائیں، تیزی سے بڑھتے جائیں، بڑھتے جائیں، بڑھتے جائیں، اور تیزی سے، اور تیزی سے، آ جائیں، آ جائیں، تشریف لائیں، تشریف لائیں، تشریف لائیں، تشریف لائیں، تشریف لائیں، ماشاء اللہ، بار بار مصافحہ نہ کرنا، ماننا محبت ہے، اصل محبت ماننے میں ہے، بار بار مصافحہ نہ کیجئے، اصل محبت ماننے میں ہے، ماننے میں خیر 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 ہے، قریب آ جائیں، جلدی جلدی آ جائیں، چلتے آئیں، قریب آ جائیں، تیزی سے چلتے آئیں، قریب آ جائیں، تیزی سے چلتے آئیں، قریب آ جائیں، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ہاتھ کھینچے نہیں، دبائیں نہیں، ہاتھ کھینچے نہیں، دبائیں نہیں، چلتے جائیں، چلتے جائیں، ہاتھ کھینچے نہیں، دبائیں نہیں، چلتے جائیں، تشریف لے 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 جائیں، اب دیکھیں الحمدللہ سارے بندے ہو گئے، واہ ماشاءاللہ، دیکھیں سارے ہو گئے، اللہ، بار بار نہ مصافحہ کریں، بار بار نہ کریں، ہاتھ کھینچے نہیں، دبائیں نہیں، جھٹکا نہ دیں، بار بار مصافحہ نہ کریں، اللہ والے، اصل ماننے میں برکت ہے، اصل ماننے میں، تیزی سے چلتے جائیں، کھڑے نہ ہوں، تیزی سے چلتے جائیں، کھڑے نہ ہوں، چلتے جائیں، تیزی سے کھڑے نہ ہوں، چلتے جائیں، چلتے جائیں، جی چلتے، بھائی ان کو ہٹا دیں، ہاں جی، اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے، اللہ پاک برکت دے، جی ہاں جی، جی چلیں، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، یہ مصافحہ عمل سنت ہے، یہ مصافحہ کا عمل سنت عمل ہے، اور آپ نے سنت سمجھ کے سلام کیا، سنت سمجھ کے مصافحہ کیا، اللہ کے مہمانوں سے یہ ہاتھ ملا،
یہ ہاتھ بہت بابرکت ہے اور ہمیشہ مصافحہ کرنے کے بعد میں اس کو سینے پہ لگاتا ہوں، اے اللہ ان ہاتھوں کی برکت اس دل کو دے دے، اس دل کے کھوٹ ختم کر دے، اور اس دل کو قبر میں موت کے وقت زندگی میں روشن کر دینا۔ اور ان ہاتھوں کو ہمیشہ میں پیشانی اور منہ پہ ملتا ہوں، جو ہاتھ آپ سے ملے ہیں، کہ اللہ اس چہرے کو دنیا اور آخرت کی رسوائیوں سے بچانا، اور اس چہرے کو جہنم کی آگ سے بچانا۔ اور میں اپنے بچوں کے منہ پہ ملتا ہوں اور ان سے کہتا ہوں کہ یہ چہرہ، یہ ہاتھ، آپ مہمان ہیں، آپ مہمان ہیں کس کے؟ کہاں ہیں میرے بچے؟ بلاؤ ان کے منہ پہ ملوں، کہاں؟ یہ مہمان ہیں کس کے؟ بولے کس کے مہمان ہیں؟ اللہ اس کے رسول کے مہمان ہیں، آپ اللہ کے مہمان ہیں، اور اللہ کے مہمان ان کی بڑی قیمت ہوتی ہے، اور اللہ کے مہمانوں کی بہت قدر ہے۔ آپ خوش قسمت ہیں، آپ سعادت مند ہیں، آپ بابرکت ہیں۔ اللہ آپ کو بہت جزائے خیر دے، اللہ آپ کو برکت دے۔ فوراً لائٹیں بند، ترتیب بنائیں، سونے کی، آرام کی، تسبیح کی، ذکر کی، تلاوت کی، معمولات کی، فوراً ترتیب بنائیں، فوراً ترتیب بنائیں، اور انشاءاللہ اس ترتیب بنانے میں آپ کے لیے خیر اور برکت ہے۔ اس ترتیب بنانے میں آپ کے لیے کیا ہے؟ خیر ہے اور برکت ہے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ۔ السلام علیکم۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہمیں حکیم صاحب نے بتایا کہ اگر قرضے ہیں، بیماریاں ہیں، باہر جانے کے راستے بند ہیں، ٹاپر بننا چاہتے ہیں، ماں باپ کا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، تو صرف ایک تسبیح درود شریف کی زندگی بھر پڑھنا اپنا معمول بنا لیں، لیکن پڑھیں اس طرح سے کہ جس میں مجھے اپنی وجود کی فنائیت ہو، اور پھر میں اپنے وجود کو کملی والے کے قدموں میں فنا کر کے ایک تسبیح صبح شام پڑھ کر دیکھیں کہ کیسے کمالات ہوں گے۔ کچھ دن کی مشق ہوگی، پھر سب کچھ آسان ہو جائے گا۔ سب سے پہلے تصور بنتا ہے، پھر توجہ بنتی ہے، پھر احساس بنتا ہے، پھر جلوہ ملتا ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ سے پوری توجہ سے تصور کر کے اپنے اندر کے اندھیرے کو ختم کر کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں سب کچھ فنا کر کے دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جاریوں کے سامنے بیٹھا ہوں اور درود پاک پڑھ رہا ہوں۔ بس صرف یہ تصور کریں، آپ کی ہر مشکل آسان ہو جائے گی۔ آپ سب درود پاک کی ایک تسبیح صبح شام اگر ہو سکے تو، نہیں تو صرف ایک بار دن میں کسی بھی وقت پڑھنا اپنا معمول بنا لیں۔ اللہ آپ سب کی تمام مشکلات کو دور فرمائے گا انشاءاللہ۔ آپ کی تمام جائز حاجات کو قبول فرمائے گا انشاءاللہ، آمین۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔